أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سب سے پہلے میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو اس کے دین کی باتوں کو سمجھنے کا یہاں موقع عنایت فرمایا. پھر اللہ تعالیٰ کا دوبارہ شکر ادا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ حضرات کو انشاءاللہ امسال حج کرنے کی توفیق سعادت فرمائی انشاءاللہ. یہ اللہ تعالیٰ کی بڑی توفیق ہے، اس کا احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے خاص بندوں کو اپنے مقدس مقامات کی زیارت کرواتا ہے اور حج کا فریضہ ادا کرواتا ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی توفیق ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، من حج فلم يرفث ولم يفسخ رجع كيوم ولدته امه. اگر کوئی شخص حج کرتا ہے اور اس میں گندی باتیں نہیں کرتا ہے، بے حیائی کی باتیں نہیں کرتا ہے اور کوئی برا کام نہیں کرتا ہے جس سے اللہ ناراض ہوتا ہے، تو ایسی حالت میں وہ حج سے واپس ہوتا ہے گویا وہ اسی دن پیدا ہوا ہے، گویا اس کا ایک نیا ریکارڈ وہاں سے شروع ہوتا ہے. یہ اللہ کا بہت بڑا انعام ہے. لہذا حاجیوں کو چاہیے کہ سب سے پہلے اپنے دنیاوی ساز و سامان، حج کے سفر کے لیے جو ضرورت کے سامان کا انتظام جو کرتے ہیں، اس سے پہلے تقوی، ایمان، پرہیزگاری اور اس فریضے کا علم اور کیا دعائیں پڑھنی چاہیے، اس کے دعائیں اور ترجمے، یہ ساری باتیں، معلومات ہم حاصل کریں تاکہ ہمارا حج، جس مقصد سے ہم اتنا دور سفر کر رہے ہیں اور اتنے پیسے ہم خرچ کر رہے ہیں، اور وہ پیسہ اور وہ محنت کارآمد ہو اور اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرمائے. تو لہذا آج کے درس میں ہم حج کا طریقہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مسنون طریقہ ہم بتائیں گے. اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مسلمان پر زندگی میں ایک مرتبہ حج فرض قرار دیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حج کے موقع پر اعلان کرتے ہیں، ایوہ الناس ان اللہ کتب علیکم الحج فحجوا. اے لوگوں، اللہ تعالیٰ نے تم لوگوں پر حج کو فرض کر دیا ہے، تم لوگ حج کرو. ایک صحابی کہتے ہیں، افی کل عام یا رسول اللہ، اللہ کے رسول، کیا ہر سال کرنا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، لو قلت نعم لوجبت ولم استطعت، اگر میں کہتا تمہارے سوال کے جواب میں ہاں، تو ہر سال حج کرنا واجب ہو جائے گا اور تم نہیں کر سکتے. پھر آپ فرماتے ہیں، جب تک میں تمہیں نہیں کہتا ہوں اس وقت تک چھوڑو، بیکار سوال مت کرو. بہرحال حج زندگی میں ایک مرتبہ فرض ہے، اور اگر مزید کرتا ہے تو اس کے لیے یہ نفل حج ہے اور اس کا ثواب انشاءاللہ ملے گا. نابالغ بچے اگر حج کرتے ہیں تو اس کا ثواب ماں باپ کے لیے ہے، جیسا کہ اسی وقت سفر حج کے موقع پر جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حج کا ذکر کرتے ہیں، ایک عورت اپنے ایک بچے کو اٹھا کر کہتے ہیں، علی حاضا حج یا رسول اللہ، دودھ پینے والا بچہ، کیا اے اللہ کے رسول اس بچے کے لیے حج ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، نعم ولکی حج اجر، ہاں لیکن اس کا ثواب تمہیں ملے گا. لیکن جب لڑکا یا لڑکی چھوٹے بچے ہوں اور حج اگر ان کی طرف سے وہ کر رہے ہیں، تو ان کا جو فریضے کا جو حج ہے وہ تو ادا نہیں ہوتا ہے،
وہ ان کے بالغ ہونے کے بعد ہی ادا ہوگا. لیکن جب حج کر رہے ہیں تو حج کے جتنے احکام جتنے مسائل وہ سب ان پر فٹ ہوتے ہیں. جیسا کہ ایک لڑکا ہو یا مرد ہو تو وہ سلے ہوئے کپڑے نہیں پہن سکتا, تو بالکل اسی طریقے سے چھوٹا بچہ ہے تو سلے ہوئے کپڑے نہیں پہننا چاہیے. پیمپر وغیرہ پہن سکتا ہے یہ الگ بات ہے, لیکن کپڑا جو بدن کے حساب سے سلا ہوا ہوتا ہے وہ نہیں پہننا چاہیے. اب آئیے, حج کی تین قسمیں ہیں, ایک حج تمتو جو سب سے افضل ہے, دوسرا حج قران, اور تیسرا حج افراد. حج تمتو کا مطلب کیا ہے؟ آپ دیکھ رہے ہیں کہ حج تمتو اور حج قران میں عمرہ اور حج دونوں ہیں, حج افراد اس میں عمرہ نہیں ہے, صرف حج ہے, صرف حج ہے. اور حج تمتع اور حج قران میں حج اور عمرہ ہونے کے بعد ساتھ ساتھ ایک اور چیز یہ ہے, سامنے آ سکتے ہیں, ایک اور ایک چیز ہے کہ آپ تمتع اور حج, عمرہ اور حج جو تمتع میں کرتے ہیں پہلے والے نمبر میں, اس میں آدمی عمرہ کرنے کے بعد اپنے احرام کے کپڑے کھول دیتا ہے اور بالکل ہی معمولی زندگی گزارتا ہے, یہاں سے جاتا ہے اور جا کر عمرہ کرتا ہے, عمرہ کرنے کے بعد اپنے احرام کے کپڑے کھول دیتا ہے اور اپنی سادی زندگی میں وہ سادی معمولات کی زندگی گزارتا ہے, بیوی سے بھی مل سکتا ہے کیونکہ احرام اس کا ختم ہو گیا, اور پھر 8 تاریخ کو یا اس سے پہلے حج کے لیے وہاں سے نکلتا ہے اور جو ہے احرام باندھ کر وہاں سے وہ نکلتا ہے اور حج کے لیے جاتا ہے. تو اس میں دو احرام ہو گئے, دو احرام ہو گئے, عمرے کے لیے ایک احرام باندھا, پھر اس کے بعد مکہ پہنچ کر عمرہ کرنے کے بعد بالکل فری ہو گیا, اور اس میں جو ہے پھر حج کے دن 8 تاریخ کو یا اس سے پہلے جو ہے احرام باندھ کر پھر حج کے لیے نکلا, اور اس میں قربانی دینا ضروری ہے, اور اگر قربانی نہیں دے پایا اس کے پاس طاقت نہیں ہے تو اس پر 10 روزے رکھنے ہیں, 3 روزہ مکے میں اور 7 روزہ یہاں واپس آنے کے بعد. اگر مکے میں 10 روزہ رکھ سکتا ہے تو بھی کوئی حرج نہیں. قران میں کیا ہوتا ہے, ایک ہی احرام, اس میں بھی قربانی دینا ہے, ایک ہی احرام جاتا ہے یہاں سے عمرہ کرتا ہے, اور عمرہ کرنے کے بعد احرام کی حالت میں حج ختم ہوتے تک 10ویں تاریخ جس دن وہ قربانی ہوتی ہے اس کی رمی آخری جمرہ کو جو ہے رمی کرتے ہیں, یہ سب ہونے تک کیا کرتا ہے وہ اپنے احرام کی حالت میں رہتا ہے, احرام نہیں کھولے گا. اور احرام کی حالت میں رہنے کا مطلب یہ ہے کہ احرام کی حالت میں رہتے ہوئے بال نہیں کاٹیں گے, ناخن نہیں کاٹیں گے, بیوی سے نہیں ملیں گے, کسی کی شادی نہیں کریں گے, اپنی شادی نہیں کریں گے, ساری چیزیں جیسا کہ تفصیلات آئیں گی. تو تمتع اور قران میں جو فرق ہے کہ اس میں ایک احرام ہے قران میں جبکہ تمتع میں دو احرام ہے. تمتع کا مطلب عربی میں فائدہ اٹھانا, متاع کہتے ہیں فائدہ اٹھانے کو. تو کیونکہ حاجی پہنچنے کے بعد عمرہ کرنے کے بعد عمرہ اور حج کے درمیان کے جو ایام ہیں ان ایام میں وہ فری رہتا ہے اور فائدہ اٹھاتا ہے, اس پر کسی قسم کی کنڈیشنیں نہیں ہیں, اس لیے جو ہے تمتو اس کو جو ہے متا کہ تمتو کہتے ہیں, اور قران کا مطلب قرانہ یقین کہتے ہیں ملانا, چونکہ ایک ہی احرام میں عمرہ بھی کرتے ہیں پھر اس کے بعد احرامی کی حالت میں رہ کر حج کرتے ہیں تو اس کو قران کہا جاتا ہے, اور اس میں بھی قربانی ہے, اور اگر قربانی نہیں دے پایا تو 10 روزے رکھے گا. افراد فرد کا مطلب فا را دال, اکیلے اور تنہا کے معنی میں, اس میں یہ کہ آدمی جو ہے اکیلے صرف حج کرتا ہے اور جو ہے وہ عمرہ نہیں کرتا ہے, اس میں عمرہ شامل نہیں ہوتا ہے, لہذا وہ جاتا ہے اور ایک ہی احرام میں رہے گا, احرام نہیں کھولے گا. افراد کی اگر نیت کرتا ہے کوئی, اور عام طور پر یہ افراد کون کرتے ہیں, جو 8 تاریخ یا 9 تاریخ کو وہاں پہنچتے ہیں وہ لوگ کرتے ہیں,
کیونکہ ان کے پاس ٹائم نہیں ہے. ویسے افراد اور قران میں شکل و صورت میں کوئی فرق نہیں ہے, نیت کا فرق ہے اور قربانی کا فرق ہے, ورنہ دونوں میں شکل و صورت دونوں ایک ہی ہے. اب آئیے اس کی تفصیلات بتاتے ہیں. اب یہاں پر ان حجوں میں, تین قسم کے حجوں میں کون حج افضل ہے, امام شافعی رحمت اللہ علیہ اور امام احمد رحمت اللہ علیہ کی رائے یہ ہے کہ حج تمتو افضل ہے. حج تمتو اس لیے افضل ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب حج کی, اور آپ نے ایک ہی حج کی, آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر مجھے بات جو بات میں معلوم ہوئی وہ پہلے اگر معلوم ہوئی ہوتی میں بھی اپنے ساتھ قربانی کا جانور لے کر نہیں آتا. کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم احرام باندھنے کے بعد جبریل امین آئے اور آ کر کہا کہ آپ جو ہے حج اور عمرے کی نیت کیجئے. آپ سے پہلے جاہلیت کے زمانے میں حج کے دنوں میں عمرہ کرنا ایک بڑا جرم تھا. حج کے دنوں میں عمرہ کرنا بڑا جرم تھا. حج کے دن کون ہیں؟ یعنی شوال, ذی القعدہ اور ذی الحجہ کے دس دن, ان کو جو ہے اشور حج کہتے ہیں. شوال, ذی القعدہ, کیونکہ لوگ شوال کے مہینے سے نکلتے تھے حج کے لیے, سفر کرتے تھے اس زمانے میں تاکہ جو ہے مکہ پہنچیں. کبھی مہینے کا سفر ہو جاتا, کبھی 40 دن کا سفر ہو جاتا. تو اشور حج کہتے ہیں شوال, ذو القعدہ, حج کے مہینے شوال, ذو القعدہ اور ذو الحج کے 10 دن تک, کیونکہ عرفہ ہونے کے بعد حج نہیں کر سکتا کوئی. عرفے کا دن 9 تاریخ میں رہنا ضروری ہے, اگر عرفہ مس ہو گیا تو اس کا حج نہیں. تو جاہلیت کے زمانے میں حج کے ایام میں عمرہ کرنا ایک بہت بڑا جرم تھا. اسلام کی شریعت اللہ نے اس کو آسان بنایا, الحمدللہ, جس کی وجہ سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ اللہ نے کیا کہا کہ تم حج کے مہینوں میں عمرہ بھی کر سکتے ہو, حج کے ساتھ ایک قربانی دے دو کفارے کے طور پر, اور اگر قربانی نہیں دے سکتے تو 10 دن کا روزہ رکھ لو. ایک ہی سفر میں دو عبادت, سبحان اللہ, یہ اللہ کا بہت بڑا انعام امت مسلمہ پر. لیکن اگر کوئی شخص اپنی بستی سے قربانی کا جانور لے کر جا رہا ہے, جب تک قربانی ذبح نہیں ہو جاتی وہ احرام کی حالت میں رہے گا. اسی لیے حج قران, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حج قران کیا, اپنے ساتھ قربانی کا جانور لے کر گئے. آپ نے کہا جو آدمی اپنے ساتھ قربانی کا جانور لایا ہے وہ اس وقت تک احرام نہیں کھول سکتا جب تک کہ وہ بھی قربانی اپنی قربانی 10 تاریخ کو ذبح کر دے, اس وقت تک وہ احرام کی حالت میں رہے گا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بات جب آپ میقات سے نکلے تب معلوم ہوا, میقات میں آپ کو بتایا گیا, اس سے پہلے نہیں, احرام کرنے کے بعد, احرام باندھنے کے بعد. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر مجھے یہ بات پہلے معلوم ہوئی ہوتی تو میں بھی اپنے ساتھ قربانی کا جانور نہیں لاتا امت کی آسانی کے لیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی فکر ہمیشہ امت کی آسانی ہو, امت کو تکلیف نہ ہو, امت کو پریشانی نہ ہو. آپ کہتے ہیں اگر امت کو تکلیف کی بات نہ ہوتی تو میں ہر نماز کے ساتھ مسواک کا حکم دیتا, آپ کے الفاظ. اور عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی بھی مسئلے میں دو بات کا اختیار دیا گیا, آپ نے آسان کو اٹھایا, امت کو پریشانی نہیں ہونی چاہیے. تو آپ چونکہ بار بار کہہ رہے تھے لو استقبلت من امری مستدبرت لما سخت الحدیہ, اب بار بار کہتے تھے اگر وہ بات پہلے میں مجھے معلوم ہوتی تو میں اپنے ساتھ حدی کا جانور, یعنی قربانی کا جانور اپنے ساتھ لے کر نہیں آتا. لیکن چونکہ آپ لا لیے تھے تو آپ کو حج قران کرنا پڑا. یہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی رائے ہے, فتویٰ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کے لیے حج قران کو جی رکھا, تو اس لیے جو ہے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا خیال ہے کہ حج قران افضل ہے, جبکہ امام احمد اور امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا خیال یہ ہے کہ حج تمتع افضل ہے, کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو اس بات کا حکم دیا اور یہ کہا کہ اگر مجھے معلوم ہوتا تو میں بھی یہی کرتا. ٹھیک ہے,
مالکی مذہب امام مالک رحمت اللہ علیہ کی نظر میں حج افراد افضل ہے، صرف حج کرنا افضل ہے. ان کی رائے یہ ہے، ان کا یہ کہنا ہے کہ افراد میں آپ کو قربانی دینے کی ضرورت نہیں. قربانی ایک کفارے کے طور پر آپ دے رہے ہیں حج قران اور حج تمتع میں، اس لیے ان کی رائے ہے کہ تم عمرے کے لیے الگ جاؤ اور حج کے لیے الگ جاؤ، کیونکہ اس میں کفارہ دینے کی، کفارہ کا مطلب یہ ہے کہ کسی کمی کو آپ پوری کر رہے ہیں، فدیہ دے رہے ہیں آپ ایک کمی کو پوری کرنے کے لیے. تو لہذا جس حج میں کوئی کمی نہیں ہوتی وہ ان کی نظر میں حج افراد. بہرحال عمرہ اور حج یہ دونوں ایک بڑی توفیق ہے، اور چونکہ اس کی وجہ سے آدمی الحمدللہ یعنی اپنی معمول کی زندگی گزارتا ہے اور اطمینان سے زندگی گزار سکتا ہے، اور وہاں جا کر کوئی غلط کام نہ ہونے پائے، اس لیے حج تمتع ہی ہم سمجھتے ہیں کہ افضل ہے. اب یہاں پر حج افراد میں، حج افراد کرنے والے نیت کس کی کریں گے؟ صرف حج کی کریں گے. حج افراد کرنے والے صرف حج کی نیت کریں گے، اور جو ہے وہ جیسا کہ میں نے کہا کہ جب تک ان کا دسویں تاریخ نہیں ہوتی احرام کی حالت میں رہیں گے. اور حج قران کرنے والے وہ بھی احرام کی حالت میں رہیں گے دسویں تاریخ تک، لیکن نیت ان کی کیا ہوگی؟ ان کی نیت جو ہے حج اور تمتع دونوں کی نیت ہوگی، دونوں کی نیت ہوگی. طواف عمرہ کرنے کے بعد، سعی کرنے کے بعد، جی اپنے احرام کو نہیں کھولیں گے، بال نہیں کاٹیں گے، جی اور پوری طریقے سے جب تک جو ہے حج نہیں ہو جاتا ان کا دسویں تاریخ تک وہ اپنے احرام کی حالت میں رہیں گے. تمتو جیسا کہ میں نے کہا کہ بیچ میں حاجی جو ہے وہ اپنی معمول کی زندگی گزارتے ہیں اور احرام کھول دیتے ہیں، تو لہٰذا حج عمرہ جو ہے عمرہ کرنے کے بعد بال کاٹیں گے اور بالکل حلال ہو جائیں گے، اور پھر 8 تاریخ کو اپنا احرام جو ہے وہ دوبارہ باندھیں گے، جس جگہ میں ہے وہاں سے، جس جگہ میں ہے وہیں سے وہ احرام باندھیں گے. ہوٹل میں ہیں وہاں سے نکل رہے ہیں تو وہیں سے مسجد عائشہ جا کر وہاں احرام باندھنے کی ضرورت نہیں، اور جانے سے پہلے طواف کرنے کی ضرورت نہیں. یہ سب جو ہے لوگوں کے پاس غلط فہمیاں ہیں کہ نہیں آپ جو ہے مکہ جانے سے پہلے، وہیں مینا جانے سے پہلے آپ طواف کرنا ہے. دیکھیے آج کل جو حالت ہے، یعنی بھیڑ، اتنی بھیڑ اور لوگ اتنے بیچارے پریشان ہوتے ہیں. بس کبھی ہو سکتا ہے آپ کو بالکل ثواب ملے گا، اس میں کوئی شک نہیں، نفل، لیکن آپ اس نفل کے لیے کیا کر رہے ہیں؟ آپ گناہ کما لے رہے ہیں. اچھی بات نہیں ہے نا، آپ نفل عبادت کے لیے گناہ کما لے رہے ہیں، یہ غلط بات ہے. اس بار ہم لوگ گئے تو وہاں ایک سسٹم رمضان میں ان لوگوں نے کیا ہے. کیا سسٹم؟ جو احرام کی حالت میں آتا ہے، خاص طور پر تراوی کے وقت اور رات کے وقت میں جو احرام کی حالت میں آتا ہے، اسی کو صرف اندر مطاف کی جگہ جانے دیتے ہیں، اور عام لوگوں کو مطاف میں جانے کی اجازت نہیں دیتے. عام لوگوں کو مطاف میں جانے کی اجازت نہیں. فرسٹ فلور، سیکنڈ فلور جا کر آپ کیا کر سکتے ہیں؟ طواف کر سکتے ہیں، لیکن مطاف جو گراؤنڈ فلور میں ہے وہاں جا کر آپ طواف نہیں کر سکتے. سسٹم اس بار رمضان میں دیکھا کہ ان لوگوں نے اس کو اپنایا تاکہ عمرہ کرنے والوں کو موقع ملے، بھیڑ نہ ہو. عمرہ کرنے والوں کو موقع دینے کے لیے تراویح کے وقت میں بھی، دوسرے اوقات میں احرام سے اگر ہے تو اس کی پرمیشن ہے، لیکن عورتوں کو معلوم نہیں ہوتا احرام میں ہے یا نہیں ہے، ان کو پرمیشن دے دیتے، عورتوں کو پرمیشن دے دیتے لیکن مرد لوگوں کو نہیں. بہرحال تو میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ یہ خیال کہ منا کو نکلنے سے پہلے احرام باندھنے کے بعد جا کر طواف کرنا ہے، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی ذکر نہیں ہے. حج تمتع اور حج قران میں ایک اور فرق ہے. فرق یہ ہے کہ حج قران اور حج افراد میں صحیح قول کے مطابق 2 طواف اور 1 سعی ہے. حدیث میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب عمرہ کی مکہ پہنچ کر طواف قدوم، طواف قدوم کا مطلب حاجی پہنچتے ہی جو طواف کرتا ہے، طواف قدوم
میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جیسے ہی آپ کیے ہیں اس کے بعد آپ نے سعی کی، پھر اس کے بعد آپ نے طواف حج کرنے کے بعد آپ نے سعی نہیں کی. یہ حج قران والوں کے لیے ہے، لیکن عام طور پر لوگ حج تمتع کرتے ہیں کیونکہ لوگ احرام کھول دیتے ہیں عمرہ کرنے کے بعد، ان کے لیے دو طواف اور دو سعی ہے، کیونکہ بیچ میں گیپ آ گیا تو ان کے لیے دو طواف اور دو سعی ہے کہ وہ جائیں گے عمرہ کریں گے، بال اپنا بنا لیں گے، پھر اس کے بعد دوبارہ کیا کریں گے، وہ جب 8 تاریخ کو حج کا احرام باندھیں گے، پھر اس کے بعد 10 تاریخ کو یا 10 کے بعد اپنی فرصت کے مطابق 11, 12, 13 یا نکلنے سے پہلے بھی جب بھی وہ طواف افاضہ کریں گے، حج کا طواف جس کو طواف افاضہ کہتے ہیں، طواف حج کہتے ہیں، طواف زیارت کہتے ہیں، سب ایک ہی معنی میں، اس طواف کے بعد دوبارہ جو ہے صحیح کریں گے حج تمتع والے. یہ میں نے بتا دیا تفصیل سے کہ یہ کون سا حج جو ہے زیادہ افضل ہے. اب آئیے احرام. احرام باندھنے کا طریقہ یہاں آپ کو بتایا جا رہا ہے کہ احرام کیسے باندھا جائے. جی ہاں جی یعنی کئی سمت حج تمتع کے موقع پر آپ جب احرام باندھیں گے، احرام باندھنے کے بعد اپنے ہوٹل میں جس جگہ پہ وہیں سے احرام باندھیں گے، مسجد عائشہ یا کہیں جانے کی ضرورت نہیں. نہیں طواف نہیں ہوگا، میں نے کہا کہ طواف نہیں کریں گے. نہیں دوسری طواف کب ہے حج کا؟ وہ 10ویں تاریخ کے بعد. ہاں یعنی عرفات، منا وغیرہ سب ہونے کے بعد 10ویں تاریخ کو آ کر طواف کریں گے اور صحیح کریں گے. اس سے پہلے کریں گے تو اس کا حساب نہیں ہوگا، یاد رکھیے گا. حج کا طواف جو ہے، دیکھیے اس میں حج میں سب سے اہم چیز جو دیکھنے کی ہے ٹائم اور جگہ، ٹائم اور جگہ، وقت اور جگہ. آپ جو ہے انڈیا میں حج نہیں کر سکتے، جی وہی جانا پڑے گا. مکے میں جا کر کہیں کسی بھی جگہ ہم طواف کر لیں گے، نہیں ہو سکتا. کعبے میں بھیڑ ہے، جا کر مکے کے حرم میں کسی جگہ مسجد کا نہیں ہو سکتا. عرفہ کا میدان، عرفہ کے بارڈر میں رہ کر باہر رہ گئے، حج کا حج نہیں ہوا. تو جگہ اور جو ہے وقت، اس کا خیال کرنا ضروری ہے. اب آئیے احرام کے بارے میں بات کریں گے. احرام جو ہے یہ آپ کے سامنے ہے، یہ دیکھیے احرام کا جو کپڑا ہے آپ نے جو ہے اس طریقے سے دیکھ رہے ہیں آپ، اس طریقے سے پورا ٹائٹ جیسا باندھنا ہے باندھ کر اس کو کر لیے. دیکھیں چلنے کے لیے آپ کو پریشانی نہیں ہوگی، یعنی بالکل آسان طریقہ ہے. دونوں کو برابر رکھ کے آپ اس کو موڑ لیجئے گا، تو اس میں کیا ہوگا کہ الحمدللہ ایک تو ہے اور یہ بھی دو طرف سے آ گیا اور پوری طریقے سے ستر ہے، چلنے میں کوئی پریشانی نہیں ہوگی، آرام سے آپ چل سکتے ہیں. اور اس کے بعد جو ہے احرام کے خیال یاد رکھیے کہ بعض لوگ چونکہ عادت نہیں ہوتی ہے انڈر ویئر وغیرہ پہن کر چلے جاتے ہیں، حالانکہ سلا ہوا کپڑا، بدن کے مطابق سلا ہوا کپڑا ہرگز نہیں پہننا چاہیے، چاہے وہ جی نکر یا چڈی کی شکل میں ہو یا بنین کی شکل میں ہو، کچھ بھی نہیں پہننا چاہیے، جیسا کہ انشاءاللہ ہم تفصیل سے بتائیں گے. اور دیکھیے یہ ہے، اس کے بعد اس طریقے سے عام حالات میں رہنا ہے. عام حالات میں رہنے کا یہ طریقہ ہے، دیکھیے آپ دونوں کاندھوں پر کپڑا ہے، عام حالات میں اس طریقے سے رہنا ہے. ہاں اگر آپ کو جو ہے بتائیں گے طواف قدوم، جو پہلا طواف ہوتا ہے مکہ پہنچنے کے بعد جس کو طواف قدوم کہتے ہیں، اس طواف کے موقع پر آپ کو جو ہے دائیں ہاتھ کے نیچے دیکھیں اس کو کھلا رکھنا پڑے گا، اس کو لے کر اس طریقے سے کریں گے. اس کو کہتے ہیں استباء، یعنی آپ جب طواف کریں گے پہلا طواف مکہ پہنچنے کے بعد، یہ اسی میں ہے، دوسرے میں نہیں ہے،
اس کے بعد اگر احرام کی حالت میں بھی ہو تو نہیں ہے, طواف خود میں صرف ہوتا ہے. تو کعبے کا آپ جب چکر لگائیں گے تو تین چکر, شروع کے تین چکر میں سنت یہ ہے تین چکر میں کہ آپ جو ہے اس شکل میں رہ کر آپ جو ہے رمل کریں, اس قسم سے رمل یعنی آہستہ آہستہ جو ہے آپ دوڑیں گے, تیزی سے نہیں. کعبے کا جو ہے چکر تین چکر لگائیں گے, یہ رمل کہتے ہیں. بھیڑ رہتی ہے تب بھی آپ کیا کریں گے, گویا آپ دوڑنے کی نمائش کرتے ہیں اپنی جگہ پر, اگرچہ دوڑ نہیں پاتے ہیں. اس کو استماع کہتے ہیں. لیکن نماز کی حالت میں یہ کور ہونا چاہیے, چھپنا چاہیے. حدیث میں آتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, لا یصلین احدکم ولیس علی عاتقہ شیء, تم میں سے کوئی اس حالت میں نماز نہ پڑھے کہ اس کے کاندھے پر کچھ نہ ہو. تو کاندھا اس کا چھپا ہونا چاہیے نماز کی حالت میں, اس کا خیال رکھیے گا. یہاں پر ایک اہم مسئلہ میں بتانا چاہ رہا ہوں, میقات کا مسئلہ ہے. یعنی اللہ تعالی نے حرم اپنے کعبے تک پہنچنے سے پہلے پانچ جگہوں کو اللہ نے متعین کیا ہے کہ کوئی بھی اگر آدمی آنا چاہتا ہے حج اور عمرے کی نیت سے, اس بات کو یاد رکھیے گا, کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف فرما دیا, حج اور عمرے کی نیت سے اس کی غرض سے اگر کوئی شخص مکہ آ جا رہا ہے احرام کی حالت میں جائے, احرام کی حالت میں, احرام کی حالت میں مطلب یہی جیسا کہ میں نے بتایا, اس کے ساتھ نیت, خالی صرف کپڑا پہننا نہیں ہے, نیت بھی چاہیے. تو پانچ جگہ مقرر ہیں کعبے کے اطراف. آپ دیکھ رہے ہیں کہ یلملم, یہ یمن والوں کے لیے ہے جو 92 کلومیٹر فاصلے پر ہے کعبے سے, مکے سے. اور انڈیا والوں کے لیے جب وہ فلائٹ سے جاتے ہیں یا پانی کے جہاز سے جاتے ہیں, ڈائریکٹ انڈیا سے اگر جاتے ہیں تو یلملم ہی ان کا میقات پڑتا ہے. قرن المنازل, نجد والوں کے لیے, ریاض وغیرہ سے جو لوگ آتے ہیں ان کے لیے, ذات عرق, عراق وغیرہ سے جو آتے ہیں ان کے لیے, ذوالحلیفہ, مدینہ والوں کے لیے, الجحفہ, جارڈن وغیرہ سے جو آتے ہیں ان کے لیے. تو جو جو بھی یہاں کے لوگ ہیں یہاں سے آ رہے ہیں, تو ان کے لیے ضروری ہے کہ وہ میقات پار کرنے کے وقت یا اس سے پہلے, یعنی میقات میں پہنچ کر یا میقات سے پہلے احرام کی حالت میں آ جائیں. اور اگر اس کے بغیر آئیں گے, سادے کپڑے میں آئیں گے, تو قربانی دینی پڑے گی. لیکن جو لوگ ان کے بیچ میں رہتے ہیں, مثال کے طور پر 450 کلومیٹر ہے مدینہ کا جو ذوالحلیفہ ہے, سب سے دور وہی ہے میقات. اب یہاں اگر کوئی رہتا ہے بیچ میں, میقات کے بیچ میں, دیکھ رہے ہیں آپ, میقات اور مکے کے بیچ کے ایریا میں اگر رہ رہا ہے, تو جہاں ہے وہیں سے وہ احرام باندھ کر آئے گا. مثال کے طور پر جدہ والے ہیں, جدہ جو ہے میقات میں آتا ہے, میقات کے اندر, تو وہ لوگ ان کا گھر جہاں پر ہے وہیں سے احرام باندھ کر وہ نکلیں گے. اور جو لوگ کہتے ہیں کہ نہیں میں فلائٹ میں جاؤں گا ٹپ ٹاپ ہو کر اور جو ہے میں جدہ میں پہنچ کر جو ہے احرام باندھ لوں گا, غلط ہے یہ, غلط, ان کو دم دینا پڑے گا. یہاں دیکھیے اسی طریقے سے پانچ جو جگہ ہیں یہ میپ میں بتایا گیا ہے, سعودیہ کے میپ میں, کہ یہ ذوالحلیفہ مدینہ والوں کے لیے, یہ اس طرف سے جو ریاض سے جو لوگ آتے ہیں وہ یہاں, اس کو آج کل سیل کبیر کہتے ہیں, اور ادھر سے جو یمن ہے, دیکھیے یمن کا بارڈر, یمن سے آنے والے یلملم, اور اس طرف سے مصر وغیرہ سے آنے والے جو ہے یہ جحفہ سے جو ہے آتے ہیں. نہیں, اگر کوئی رشتہ دار ہیں جدہ میں لیکن آپ جا رہے ہیں کس کے لیے, حج اور عمرہ کے لیے, تو آپ کو پہلے ہی سے احرام میں جانا پڑے گا. لیکن آپ مثال کے طور پر
جدہ میں آپ کا کام ہے, آپ کی ڈیوٹی ہے, آپ ڈیوٹی کے طور پر جا رہے ہیں, گئے تو آپ جو ہے بغیر کسی احرام کے وہاں جا سکتے ہیں کیونکہ آپ کی ڈیوٹی وہاں پر ہے, تو وہاں گویا آپ کام کر رہے ہیں. پھر جب حج کے دن آئے تو آپ کیا کریں, حج کے لیے نکلے کیونکہ آپ وہیں مستقل طور پر رہ رہے ہیں تو اس پر کوئی مسئلہ نہیں ہے. اور اسی طریقے سے احرام اگر آپ مثال کے طور پر مدراس سے آپ لوگ جا رہے ہیں تو چنئی سے آپ اگر جا رہے ہیں تو کس وقت آپ احرام باندھیں گے, کس وقت آپ جو ہے نیت کریں گے. کپڑے پہن لینے کا مطلب احرام باندھنا نہیں ہے, جب تک آپ نیت نہیں کریں گے اس وقت تک آپ کا احرام نہیں ہوتا ہے. تو اگر آپ دیکھ رہے ہیں کہ نہیں ہم گھر سے پہن کر چلے جائیں گے یا آپ جو ہے ایئرپورٹ میں جا کر پہن رہے ہیں کوئی مسئلہ نہیں, یا فلائٹ میں بیٹھ کر پہن رہے ہیں کوئی مسئلہ نہیں, جیسے بھی ہو بہتر یہ ہے کہ فلائٹ کے ٹیک آف ہونے کے بعد آپ نیت کریں, یہ زیادہ بہتر ہے. کبھی کبھی فلائٹ لیٹ ہو جاتی ہے, آنے میں تاخیر ہو جاتی ہے, تو جیسے فلائٹ ٹیک آف ہوئی اس وقت جو ہے آپ نے نیت کر لی تو یہ آپ کے لیے بہتر ہے. اگر آپ ڈائریکٹ مکہ جا رہے ہوں, لیکن اگر آپ مکہ نہیں جا رہے ہیں ڈائریکٹ, ڈائریکٹ آپ مدینہ جا رہے ہیں مثال کے طور پر, جیسا کہ بعض لوگوں کو ڈائریکٹ مدینہ لے جا رہے ہیں, تب آپ احرام نہیں باندھیں گے, تب آپ سادے لباس میں جائیں گے کیونکہ آپ ڈائریکٹ مدینہ جا رہے ہیں. مدینے سے پھر آپ کو حج کے لیے لے جائیں گے, تو مدینے کا جو میقات ہے ذی الحلیفہ, یہاں دیکھیے یہ اس یہ جو ہے میقات ہوگا ہو جائے گا آپ کا. اگر آپ حج سے پہلے مدینہ جا رہے ہیں تو آپ یہاں سے جاتے ہوئے احرام نہیں پہنیں گے, سادے لباس میں جائیں گے کیونکہ ڈائریکٹ آپ مدینہ پہنچیں گے, اور مدینہ پہنچ کر آپ اپنے سادی زندگی گزاریں گے, اور جب مدینہ سے نکلیں گے مکے کے لیے تب آپ کیا کریں گے, احرام باندھ کر ذی الحلیفہ سے وہاں سے آپ نکلیں گے. نہیں میقات نہیں کراس ہوگا مدینے میں, مدینہ سے جانے کے بعد راست یعنی تقریباً مدینے سے ایک 15-20 کلومیٹر ہے, مدینہ سے میقات جو ہے ذی الحلیفہ 20-20 کلومیٹر ہے. نہیں آپ مدینہ جا رہے ہیں نا, پہلے مکہ نہیں جا رہے ہیں, مقصد دیکھیے آپ مدینہ جا رہے ہیں مکہ نہیں جا رہے ہیں. پہلے آپ مکہ اگر جانے کی بات ہوتی, مکہ جا کر آپ پھر اس کے بعد جو ہے وہاں مدینہ جانے کا پلان ہے تو آپ کو جو ہے احرام کی حالت میں جانا چاہیے. لیکن اگر آپ مکہ میں آپ جو ہے اتر کر عمرہ نہیں کر رہے, جدہ گئے مثال کے طور پر, جدہ سے آپ وہاں چلے گئے سیدھے, جیسا کہ بعض لوگوں کی فلائٹ الگ ہوتی ہے, جدہ گئے اور وہاں سے کنیکٹنگ فلائٹ ہوتی ہے مدینہ کے لیے, تو ایسی صورت میں بھی آپ احرام نہیں باندھیں گے. مدینہ میں ایک ہفتہ تقریباً رہنا پڑے گا آپ کو, تو سادے لباس میں رہیں گے, وہاں سے آتے ہوئے احرام پہن لیں گے. میں یہاں ایک اور مسئلہ بتاؤں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے میقات کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا ہن لہن ولمن اتا علیہن من غیر اہلہن ممن اراد الحج والعمرہ. یعنی یہ جو میقات کی جو جگہیں ہیں یہاں کے رہنے والے بھی یہاں سے میقات باندھیں گے, احرام باندھیں گے, اور جو لوگ اس بستی میں نہیں رہ رہے ہیں میقات کی بستیوں میں لیکن یہاں سے گزر رہے ہیں اور عمرہ اور حج کا ارادہ ہے تو ان کے لیے کیا ہے, احرام باندھنا ہے. اب سوال ایک ہے, ڈرائیور لوگ بےچارے روزانہ آتے جاتے رہتے ہیں مکہ سے مدینہ, مدینہ سے مکہ, لوگوں کو حاجیوں کو لاتے ہیں, کیا ان پر احرام باندھنا ضروری ہے؟ نہیں ہے, ان پر احرام باندھنا ضروری نہیں ہے, لیکن امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی رائے میں احرام باندھنا ضروری ہے. اسی لیے ابھی کچھ رشتے دار گئے ہمارے اور وہ لوگ جو ہے وہاں سے ایک ٹور والے ان کو طائف لے کر گئے گھومنے کے لیے. طائف جب گئے تو واپسی میں ان لوگوں نے کہا ہم لوگ مکہ جا رہے ہیں, سب لوگ احرام پہننا ہے. جو ان کے ساتھ جو معلم تھے انہوں نے کہا کہ ہم لوگ مکہ جا رہے ہیں جبکہ احرام دوبارہ عمرے کی نیت سے نہیں جا رہے ہیں, صرف مکہ جا رہے ہیں, طائف گھومنے کے لیے آئے اور جب مکہ واپس جانا ہے. اب وہاں کہا کہ آپ کو احرام پہننا ضروری ہے, وہاں سے مجھے فون کر رہے ہیں بےچارے پریشان ہو کر, اور ہم لوگ احرام نہیں لائے اور یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو جو ہے احرام باندھنا ضروری ہے, کیا کریں؟ میں نے کہا کہ آپ کا اگر ارادہ ہے
کہ دوبارہ آپ جو ہے عمرہ کریں گے تو آپ جو ہے احرام پہنیے. اگر ارادہ نہیں ہے, آپ صرف مکہ واپس جانا چاہ رہے ہیں, تو آپ پر جو ہے احرام پہننا ضروری نہیں ہے, آپ سادے لباس میں جا سکتے ہیں. دلیل اس کے لیے میں نے پیش کی, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حجت الفتح مکہ کے موقع پر سن 8 ہجری میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے سادہ لباس میں, آپ اور پورے صحابہ, اور آپ کا خود جو جنگی لباس میں خود ہوتا ہے پہنتے ہیں نا, جبکہ جو ہے احرام کی حالت میں سر میں کچھ نہیں پہننا چاہیے, مردوں کا سر جو ہے بالکل ننگے سر ہونا چاہیے, مرد لوگ, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم باقاعدہ خود پہن کر مکے میں داخل ہوتے ہیں. اگر ہر مکے کو آنے والے کے لیے احرام ضروری ہوتا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیا کیے ہوتے, ضرور جو ہے فتح مکہ کے موقع پر بھی احرام کی حالت میں داخل ہوئے ہوتے. بہرحال ایک مسئلہ میں نے آپ کو وضاحت کے لیے میں نے بتا دی. احرام جب نیت آپ نے کر لی, میں نے کہا کہ آپ گھر میں بھی آپ کپڑا پہن سکتے ہیں, کوئی حرج نہیں, لیکن بہتر یہ ہے کہ فلائٹ جب ٹیک آف ہوتا ہے تو آپ جو ہے اگر مکہ ڈائریکٹ جا رہے ہیں تو وہاں آپ نیت کریں. اگر ہم حج تمتو کی کیفیت بتائیں گے, حج تمتو کیونکہ عام طور پر لوگ حج تمتو کرتے ہیں مکہ میں جا کر طواف کرنے کے بعد حلال ہو جاتے ہیں, تو یہ ہے کہ وہاں آپ جو ہے اللہم لبیک عمرتن صرف عمرے کی نیت کریں گے. اجا حج اقران اگر کرنا چاہتے ہیں تو کیا کہیں گے, اللہم لبیک عمرتن وحجن, حج کا کلمہ ورڈ بڑھا لیں گے, دل سے نیت کر لیں, اے اللہ میں حج اور عمرے کی نیت سے آ رہا ہوں, حج اقران مثال کے طور پر, اے اللہ میں حج تمتع کی نیت سے آ رہا ہوں, میں عمرے کی نیت, حج تمتع کا مطلب وہی کہ جو ہے ہم بیچ میں ہم حلال ہو جائیں گے, احرام کے کپڑے ہم نکال دیں گے. اب دیکھیے احرام پہننے سے پہلے کچھ کام ہمیں کرنے کی ضرورت ہے, ناخن وغیرہ نکال لیں کیونکہ احرام کی حالت میں ہم ناخن نہیں کاٹ سکتے, اور جہاں جسم کے بال وغیرہ صاف کرنے کی ضرورت ہے غسل وغیرہ یہ سب کر لیں, اور جو ہے کپڑے اپنے جیسا کہ میں نے کہا کہ بدن کے مطابق سلے ہوئے کپڑے ہم نہیں پہن سکتے. اب اگر غیر سلا بھی ہوا ہو, مثال کے طور پر اگر کوئی آج جو ہے بدن کاٹ کر جو ہے اگر کوئی کپڑا ہے تو اسے بھی نہیں پہن سکتے. بعض لوگ کیا کرتے ہیں, احرام کپڑا ہے, اس کپڑے کو کیا کرتے ہیں, وہ بٹن لگا لیتے ہیں, سلا ہوا نہیں ہے لیکن اس کے حساب سے بٹن لگا لیتے ہیں, یا ہے کہ پن اتنا لگا لیتے ہیں کہ وہ جو ہے جسم وہ کپڑے سلے ہوئے کپڑے جیسا ہو جاتا ہے, تو اتنا نہیں لگانا چاہیے, کھلے رہنا چاہیے. اور اسی طریقے سے ٹوتھ پیسٹ وغیرہ, بہرحال سادہ ٹوتھ پیسٹ جس میں زیادہ خوشبو نہ ہو اس کو استعمال کرنے میں کوئی حرج نہیں, بال کنگھی وغیرہ سب کرنا ہے وہ سب کر لے سکتے ہیں, لیکن احرام کی حالت میں داخل ہونے کے بعد جی یہ سب چیزیں دیکھیے بھی حلال ہے. دیکھیے ابھی آپ قرآن وغیرہ سن رہے ہیں, کوئی حرج نہیں سن سکتے ہیں, جبکہ آپ احرام کی حالت میں ہوتے ہیں اس پر رکھنے سے کوئی مسئلہ نہیں, واچ وغیرہ پہن سکتے ہیں, انگوٹھی وغیرہ پہن سکتے ہیں, چپل وغیرہ پہن سکتے ہیں, شو بھی پہن سکتے ہیں, لیکن شو جو ہے یہ ٹخنا جو ہے اس سے نیچے ہو, کٹا ہوا ہو, اس کو کور نہ کیا ہوا ہو, اس کو کور نہ کیا ہوا ہو, اس کا یاد رکھیے کہ ٹخنا جو ہے ایسا شو نہیں پہننا چاہیے جس کی وجہ سے ٹخنا جو ہے چھپ جاتا ہے, اور چشمہ پہن سکتے ہیں, بیلٹ پہن سکتے ہیں, اور چھت یعنی خیمہ میں رہ سکتے ہیں, کوئی حرج نہیں, اور چھت یعنی مثال طور پر بس اور کار فلائٹ وغیرہ میں بیٹھ سکتے ہیں, کیونکہ ایران کے جو شیعہ ہیں آج کل ان لوگوں کا یہ ہے کہ جو ہے وہ لوگ جو ہے بسوں میں جو بیٹھتے ہیں نا, اب بتا نہیں فلائٹ تو بتا نہیں ان کے لیے الگ بنا ہے کیا معلوم نہیں, فلائٹ تو کور ہوتا ہے, بس میں بیٹھتے ہیں تو جو ہے انکورڈ بس میں بیٹھتے ہیں, ویسے ان کا دین ہی الگ ہے, چھوڑیے بات کرنے کی ضرورت, اسی لیے مسئلے کی وضاحت کے لیے ہم بتا رہے ہیں کہ بس میں کار میں ٹرین میں احرام کی حالت میں بیٹھیں گے کوئی حرج نہیں, دھوپ سے بچنے کے لیے جو ہے آپ جو ہے چھتری وغیرہ کا استعمال کر سکتے ہیں, اور اسی طریقے سے زخم وخم ہو گیا اللہ تعالیٰ عافیت سے رکھے, آپ نے جو ہے وہاں کوئی پٹی وٹی لگائی سر میں ہو یا بدن میں, کوئی حرج نہیں لگا سکتے ہیں, اس سے جو ہے آپ کا احرام جو ہے متاثر نہیں ہوتا ہے. اسی طریقے سے غسل وغیرہ کر سکتے ہیں, شاور سے پانی ڈال سکتے ہیں سر پر, کوئی مسئلہ نہیں جی, ٹھنڈ اگر زیادہ ہے, ویسے تو آج کل گرمی ہے,
ٹھنڈ کے موسم میں اگر حج آیا تو ایسے موقع پر جو ہے آپ پوری طریقے سے اوڑھ کر بھی سو سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں. جی ہاں، بلانکٹ وغیرہ ڈال کر سو سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں. دوبارہ جو ہے دوسری تصویر بتا رہے ہیں کہ یہ سب ساری چیزیں جائز ہیں، اس میں کوئی حرج نہیں ہے. جی آپ دیکھ رہے ہیں کیا کیا چیزیں جائز نہیں ہیں احرام کی حالت میں. احرام کی حالت میں جیسا کہ میں نے کہا، سادے سلے ہوئے کپڑے مردوں کے لیے پہننا جائز نہیں ہے. شرٹ، پینٹ، جی انڈر گارمنٹس وغیرہ سب نہیں پہن سکتے. سر پر کپڑا نہیں ڈال سکتے، رومال ہے، ٹوپی ہے، جی یہ ساری چیزیں آپ نہیں ڈال سکتے، یا پگڑی وغیرہ ہے یہ نہیں ڈال سکتے. پرفیوم، عطر وغیرہ استعمال نہیں کر سکتے. بال وغیرہ نہیں کاٹ سکتے احرام کی حالت میں، بال نہ منڈا سکتے ہیں نہ کم کر سکتے ہیں، یا جسم کے کسی بھی حصے سے بال آپ نکال سکتے ہیں. مونچھ وغیرہ بھی نہیں کم کر سکتے، شیونگ نہیں کر سکتے. جی اسی طریقے سے جو ہے احرام کی حالت میں ناخن نہیں کاٹ سکتے، اپنی بیوی سے تعلق نہیں رکھ سکتے، یا تعلق کے لیے جو شروع کی چیزیں ہوتی ہیں اس سے بھی پرہیز کرنا چاہیے، بوسا وغیرہ لینا. اور اسی طریقے سے کسی کی شادی نہیں کر سکتے، خود بھی شادی نہیں کرے گا احرام کی حالت میں، کسی اور کی بھی شادی نہیں کرے گا کرائے گا. اور اسی طریقے سے جو ہے عورت اگر اکیلی ہے احرام کی حالت میں، اجنبی مرد نہیں ہے، تو اس کا چہرہ کھلا رکھے گی، اس کا چہرہ کھلا رکھے گی، صرف چہرہ، سر وغیرہ نہیں. لیکن اگر اجنبی لوگ ہیں، جیسا کہ عام طور پر آج کل یہی حالت ہے، تو اس وقت چہرہ بھی چھپانا چاہیے، جیسا کہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ سے ثابت ہے. اسی طریقے سے خشک جانوروں کا شکار نہیں کر سکتے، خرگوش کا شکار نہیں کر سکتے، کبوتر کا شکار نہیں کر سکتے، ہرن کا شکار نہیں کر سکتے، سمندر کے سفر میں مچھلی کا شکار کر سکتے ہیں. اس کا ذکر قرآن میں آیا ہے کہ سعید البر، سعید البر کا مطلب خشکی جانوروں کا شکار کرنا جائز نہیں ہے. اب یہ دیکھیے یہ ساری چیزیں، آپ شکار کی علامت، شادی نہیں کر سکتے، منگنی نہیں کر سکتے، بال نہیں کاٹ سکتے، ناخن نہیں کاٹ سکتے، خوشبو نہیں لگا سکتے، جی گلوز وغیرہ نہیں پہن سکتے، اور یہ مردوں کے لیے، سر جو ہے ڈھانک نہیں سکتے، یہ بھی مردوں کے لیے ہے. حرم میں جو درخت ہیں ایک اس کو نہیں کاٹ سکتے، عام یہ سب کے لیے ہے حکم ہے. آپ دیکھ رہے ہیں، دیکھیے یہ اس قسم کا شو جس کی وجہ سے جو ہے آپ کا اینکل اور آپ کا جو ٹخنا چھپتا ہے یہ پہننا جائز نہیں ہے. اور بہتر یہ کہ چپل آپ سادہ چپل پہنے، یہ سب سے اچھا ہے. ناخن نہیں کاٹ سکتے اور یہ پہن سکتے ہیں، لیکن عورتیں جو ہے گلوز نہیں پہنیں گی اور نقاب نہیں ڈالیں گی اگر وہ اکیلی ہیں، تنہا ہے تو نقاب نہیں ڈالیں، غیر محرم اگر ہیں تو ان کو جو ہے نقاب ڈالنی چاہیے. دوبارہ یہاں اس کی اور فہرست دی گئی ہے کہ کیا کیا چیز جو ہے جائز نہیں ہے. پھر اس کے بعد جب نیت مان لیتے ہیں اللہم لبیک عمرتن یا اللہم لبیک حجن، اس کے بعد آپ تلبیہ کہنا شروع کریں گے، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک، لبیک یہ تلبیہ بار بار بولنا چاہیے. حج میں سب سے بڑا سبق جو ملتا ہے وہ توحید کا سبق ہے، اللہ کی وحدانیت، اے اللہ میں حاضر ہوں، اے اللہ میں حاضر ہوں، اے اللہ میں حاضر ہوں، تیرے ساتھ کوئی شریک نہیں ہے، لا شریک لک، لبیک میں تیرے سامنے حاضر ہوں، اے اللہ میں تیرے حکم کے مطابق میں حاضر ہوں، ان الحمد والنعمت لک، ساری تعریف تیرے لیے، ساری نعمتیں تیری، والملک ساری بادشاہت تیری، تیرے ساتھ ان چیزوں میں کوئی شریک نہیں ہے. بار بار پڑھنا چاہیے. میرے بزرگوں، میرے بھائیوں، حج بار بار موقع نہیں ملتا ہے. مجھے افسوس ہوتا ہے کہ لوگ کیا کرتے ہیں، رات بھر تیاری میں رہتے ہیں، کل تمہارا سفر ہے، ان سے ملو، ان سے ملو، یہ کرو، بیچارے تھکے ہوتے ہیں، اور جو ہے فلیٹ میں جا کر احرام مان لے کر آرام سے سوتے رہتے. پھر اس کے بعد ایک چار گھنٹے، ساڑھے چار گھنٹے کے بعد ان کو مکہ پہنچنا ہے، مکہ پہنچ کر احرام کرنا ہے، تلبیہ کرنے کا بھی، تلبیہ بھی نہیں پڑھیں گے. تو لہٰذا اس سے پہلے جتنا آرام کرنا ہے کر لیجئے، اور
فلائٹ میں بیٹھ کر جب آپ کا احرام شروع ہو گیا اور آپ کا سفر حج شروع ہو گیا، کثرت سے تلبیہ پڑھیے، یہ تو موقع ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم 8 دن کا سفر کر کے جاتے ہیں، کتنے مرتبہ آپ تلبیہ پڑھے ہوں گے، اور ہم لوگ 4, 4.5, 6 گھنٹے میں پہنچ جاتے ہیں ماشاءاللہ. تو جو ہے ہمیں چاہیے کہ کثرت سے ہم تلبیہ پڑھیں، اور اسی طریقے سے بلند آواز سے پڑھیں. اور یہ ٹائمنگ جو ہے عمرے کا، جیسا کہ کبھی بھی آپ جا سکتے ہیں، لیکن حج کا جو ہے یہ تلبیہ جو ہے کب تک کہیں گے آپ؟ عمرہ اگر کر رہے ہیں جب تک آپ کی نظر کعبے پر نہیں پڑتی اس وقت تک آپ لبیک بول سکتے ہیں، لبیک اللہم لبیک. کعبے پر نظر پڑتے ہی فوراً تلبیہ آپ روک دیں گے، گاڑی سے اترتے ہوئے، گاڑی میں چڑھتے ہوئے، فلائٹ میں چڑھتے ہوئے، اگر آپ نیت باندھ لیے ہیں پہلے ہی سے، فلائٹ سے اترتے ہوئے لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک، بار بار. اور حج میں تلبیہ کب تک پڑھیں گے آپ؟ 10ویں تاریخ کو، جب ایک ہی جمرہ مارتے ہیں اس میں، آخری جمرہ جو مکے سے قریب ہے. جمرے کا مطلب اسے آج کل شیطان بولتے ہیں نا، وہ شیطان نہیں بولنا چاہیے، وہ شیطان ہے نہیں وہاں جی، وہ بھی ایک اللہ تعالیٰ کے ذکر کا ایک ذریعہ ہے. تو آخری جمرہ جہاں پر جو مکے سے قریب ہے، منا میں آخر ہے، اس کو کنکری مارنا ہے 10ویں تاریخ کو. تو وہاں جب کنکری ماریں گے، کنکری مارنے تک جو ہے تلبیہ پڑھیں گے، اس کے بعد تلبیہ نہیں، ختم. یہ حج میں ہے. عمرے میں کب ختم کریں گے؟ جب تک آپ کی نظر کعبے پر نہیں پڑتی اس وقت، کعبے پر نظر پڑنے کے بعد تلبیہ ختم. حج میں کب؟ آخری آپ کنکری جب ماریں گے 10ویں تاریخ کو. کنکری مار 10ویں تاریخ سے کنکری مارنا شروع ہوتا ہے، اس سے پہلے نہیں ہوتا ہے. آخری جمرے کو کنکری مارتے ہیں، اس کے بعد 11, 12 کو تینوں کنکریاں مارتے ہیں، تب تک جو ہے آپ تلبیہ پڑھتے رہیں گے. احرام عورت کے لیے کوئی خاص احرام نہیں ہے میرے بھائیوں. نہیں نہیں، یہ فرسٹ شیطان جو ہے وہ 11ویں تاریخ کو مارتے ہیں، 12ویں کو نہیں مارتے، 10ویں تاریخ کو نہیں مارتے. 10ویں کو صرف ایک آخری والا، تیسرا جو ہے آخری والا، اسی کو جو ہے مارتے ہیں. تو مارنے سے پہلے تک تلبیہ پڑھتے ہوئے جائیں گے، مارتے ہوئے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، 7 کنکری الگ الگ ماریں گے، وہاں سے تلبیہ ختم. اس کے بعد عورت کا جو احرام ہے، ان کا خاص کوئی احرام نہیں ہے. جیسا کہ میں نے بتایا، لوگ کیا کرتے ہیں، ان کے ٹورز کے جو کپڑے بنا کر کہتے ہیں یہ تمہارا احرام کا کپڑا ہے، کبھی بھی پہن لگو رہنا، نہیں ایسا کچھ نہیں. ان کے لیے خاص کوئی احرام کا کپڑا نہیں ہے، ان کے سادے لباس میں رہیں گے، اور جو برقع پہنتے ہیں وہ برقع پہنیں گے، الگ سے کوئی احرام کا ان کے لیے لباس نہیں ہے. ایک بات بتاؤں میں، یہاں دیکھیے کہ عورتیں، ایک سوال کل ہی مجھ سے کچھ لوگوں نے پوچھا، جو عورتیں حیض کی حالت میں رہتی ہیں، یہاں جاتے ہوئے حیض کی حالت میں ہیں، کیا کریں گے؟ احرام کی حالت میں جائیں گی، مردوں کے ساتھ برابر احرام، ان کو میقات سے پہلے احرام میں آنا ہے، میقات میں یا میقات سے پہلے احرام کی حالت میں ان کو رہنا ہے، گرچہ کہ وہ ان کے ماہواری میں ہیں، ماہواری عذر ہے. طواف کے علاوہ حج کا سارا کام کریں گی، احرام کی حالت میں رہیں گی. احرام کی حالت میں رہنے کا مطلب یہ ہے کہ جتنی چیزیں حرام ہیں ایک محرم پر، وہ ساری چیزیں ان پر بھی حرام ہیں. خوشبو نہیں لگا سکتے جی، اسی طریقے سے جو ہے ناخن وغیرہ بال وغیرہ نہیں کاٹ سکتے، شادی بیاہ کے وغیرہ کے مسائل وہ سب نہیں کر سکتے، تو یہ ساری چیزیں ان پر حرام ہیں. احرام کی حالت میں رہیں گی اگرچہ کہ وہ منسس میں ہیں، ماہواری میں ہیں، سمجھ میں نا. بعض لوگ کیا کہہ رہے تھے، نہیں نہیں ہم سادے لباس میں جائیں گے، مکہ پہنچنے کے بعد، پاک ہونے کے بعد جی غسل وغیرہ کر کے ہم کیا کریں گے، مسجد عائشہ جا کر پھر. نہیں نہیں نہیں، یہ سب نہیں ہے. جو عورتیں حیض کی حالت میں ہیں، یہاں سے بھی ان کو کیا کرنا چاہیے، احرام برابر وقت پر پہننا چاہیے، مردوں کے برابر، تاخیر نہیں کر سکتی. اور وہاں جانے کے بعد غسل کر کے سیدھے طواف کے لیے جائیں گی، طواف کریں گی، صحیح کریں گی، پھر اس کے بعد احرام کھول دیں گے. حج تمتع والے ان کے لیے جی جنہیں مسجد وہاں جا کر ہم احرام باندھیں گے دوبارہ، کہاں پر، مسجد عائشہ کے پاس، نہیں یہ غلط بات ہے.
تو اس کے لیے میں یہ بات جو ہے بتا رہا ہوں کہ اٹ از کمپلسری فار مین اینڈ ویمن ہو وانٹ حج اینڈ عمرہ دیٹ دے شوڈ ناٹ کراس دی میقات وتھ آؤٹ احرام ایون اف شی از ڈیورنگ ہر پیریڈس. عمرہ والے بھی عورتیں جو ہے حیض کی حالت میں ہیں مثال کے طور پر احرام میں جائیں گی کیونکہ مکہ جو ہے ان کو پہنچنا ہے میقات پار کرنا ہے تو احرام کی حالت میں رہنا ہے. جا کر وہ جو ہے اپنے گھر میں اپنے ہوٹل میں رہیں گی اسی حالت میں کیونکہ نماز نہیں پڑھ سکتی اور اسی طریقے سے وہ طواف نہیں کر سکتی حیض کی حالت میں طواف نہیں کر سکتی. تو کیا کرنا چاہیے ان کو اسی حالت میں رہنا ہے گھر میں ہوٹل میں پاک ہونے کے بعد غسل وغیرہ وضو وغیرہ کرنے کے بعد پھر جائیں گی اور وہ طواف کریں گی طواف کریں گی صحیح کریں گی پھر وہ حلال ہو جائیں گی جیسا کہ حج تمتع میں ہوتا ہے. احرام کی حالت میں نہیں انہوں کیونکہ یہاں سے جو گئے وہ احرام ہی کی حالت میں گئے تو احرام ہی کی حالت میں رہیں گی. سمجھ آیا؟ یہ نہیں کہ جو ہے وہ احرام کی حالت میں نہیں رہیں گی. یہیں سے ان کا جب وہ میقات پار کرتے ہوئے ان کو احرام کی حالت میں رہنا چاہیے تو دوبارہ ان کو مسجد عائشہ جا کر احرام باندھنے کی ضرورت نہیں ہے آلریڈی وہ احرام میں ہیں. فرق یہ ہے کہ چونکہ وہ پاک نہیں ہوئی ہیں وہ طواف نہیں کر سکتی اور وہ انتظار میں ہیں. جیسے ہی وہ پاک ہوں گے اس کے بعد وہ کیا کریں گے طواف جو ہے غسل وغیرہ کرنے کے بعد وہ طواف کرنے کے لیے جائیں گے حج کے قریب. مثال کے طور پر عائشہ رضی اللہ عنہ کے ساتھ سیم ہوا. عائشہ رضی اللہ عنہ کے ساتھ کیا ہوا مکہ پہنچے عمرہ بھی نہیں کرے یہاں سے گئے برابر تھے مکہ پہنچے ان کو مینسس ہو گیا رونے لگے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ پریشانی کی بات نہیں اللہ تعالیٰ نے آدم کے بیٹیوں پر یہ چیز لکھی ہے تم جو ہے حاجی جو کرتے ہیں وہ سب کام کرو. احرام کی حالت ہی میں تھے عائشہ رضی اللہ عنہا احرام نہیں کھولے کیونکہ وہ طواف نہیں کرے نا احرام کی حالت میں حیض کی حالت میں تھے لیکن طواف کی حالت وہ احرام کی حالت میں تھے. کب انہوں نے احرام کھولا پاک ہونے کے بعد یعنی حیض کی حالت میں عرفہ جائیں گے منا جائیں گے مزدلفہ جائیں گے ساری جگہ جائیں گے صرف طواف نہیں کریں گے تبرس نہیں پڑیں گے طواف نہیں کریں گے صحیح طواف کے بعد ہی ہوتا ہے صحیح کو جو ہے پہلے نہیں کر سکتے آپ طواف کے ساتھ ہی طواف کرنے کے بعد ہی صحیح ہوتی ہے تو لہٰذا طواف اور صحیح دونوں ملا کر کریں گے. ہاں مسجد میں نہیں آنا چاہیے ان کو حیض کی حالت میں مسجد میں نہیں آنی چاہیے تو لہٰذا یہ حکم ہے آپ جو ہے یعنی اپنی عورتوں کو بتائیے باقاعدہ کہ ایسی حالت میں اور باقاعدہ اس کی کتابیں اور کافی الحمدللہ ویب سائٹس وغیرہ ہیں ایپ ہے الحمدللہ مکے سے ایپ نکالے ہیں الحمدللہ اس ایپ سے بھی آپ مدد لے سکتے ہیں حج کا طریقہ آج کل الحمدللہ بہت ساری چیزیں وسائل ہیں جس کے ذریعے آپ پہچان سکتے ہیں. جی حمام میں اگر ہیں آپ حمام میں یعنی تنہائی میں آدمی یہ نہیں ہو سکتا نا مطلب ہے کہ مثال سے ایوب علیہ السلام جیسا کہ صحیح بخاری کی روایت ہے تنہائی میں وہ بغیر کپڑے کے نہا رہے تھے. تنہائی میں اگر غسل کر رہا ہے حمام میں کوئی دوسرا نہیں ہے تو کوئی مسئلہ نہیں تو وہاں آپ نہانے کے لیے پورا لباس نکال رہے ہیں آپ احرام نکال رہے تھے کوئی حرج نہیں اس میں. جی ہاں احرام کے بارے میں کوئی سوال ہے اور کیسے نہیں ہوگا حج یعنی مثال کے طور پر اگر عورتوں کا مثال بعض عورتیں جن کو جو ہے مینسس ان کا ریگولر نہیں ہے مثال کے طور پر کبھی کبھی آتا ہے دس پندرہ دن کے لیے دس پندرہ دن کے لیے اگر کسی کا سفر جو ہے دس پندرہ دن کے لیے ہی تھا اب ان کا قافلہ جو ہے وہ جا رہا ہے واپسی کا وقت قریب آ گیا اور ابھی وہ مینسس ان کا ختم نہیں ہوا لیکن عام طور پر جن عورتوں کو ریگولر ان کا ٹائمنگ ہوتا ہے وہ پندرہ دن تک نہیں جاتا ہے وہ زیادہ زیادہ سات دن یا آٹھ دن تک ہی رہتا ہے اس سے زیادہ نہیں ہوتا ہے. اس کے بعد اگر ہوتا ہے تو وہ بیماری کے لیے ہے وہ جو حیض نہیں ہے اور اس صورت میں اس کو استحاضہ کہتے ہیں نماز بھی پڑھنا ضروری ہے اور شوہر اپنی بیوی سے مل بھی سکتا ہے. استحاضہ اور حیض میں بہت سارے لوگ نہیں جانتے حیض کا خون الگ ہوتا ہے استحاضے کا خون الگ ہوتا ہے اس میں بدبو ہوتی ہے اس میں بدبو نہیں ہوتی حیض والے خون میں بدبو ہوتی ہے وہ تقریباً کالا جیسا ہوتا ہے گاڑا ہوتا ہے یہ کالا نہیں ہوتا ہے یہ جو پتلا ہوتا ہے بیماری کے لیے ہوتا ہے. بعض لوگوں کو یہ مہینہ مہینہ ہوتا ہے عورتوں کو وہ حیض نہیں ہوتا ہے اس کو استحاضہ کہتے ہیں
اور استحاضے کی حالت میں نماز پڑھ سکتے ہیں، بلکہ مسجد میں آتی تھی، اعتکاف میں رہتی تھی، جیسا کہ صحیح بخاری کی روایتوں میں ہے. تو دونوں میں فرق کرنے کی ضرورت ہے. البتہ جن عورتوں کا جو پیریڈ ہے وہ ریگولر نہیں ہے، 2-3 مہینہ نہیں آتا ہے، اب آتا ہے تو 15 دن کے لیے آتا ہے، آتا ہے کبھی 15 دن کے لیے آتا ہے، تو ایسی عورتیں کیا کریں گی؟ ایسی عورتوں کے لیے ان کا حکم یہ ہے، مسئلہ یہ ہے کہ ایسی عورتیں اگر ان کی فلائٹ آ گئی، ٹائم آ گیا سفر واپسی کا، اور انہوں نے ابھی تک طواف نہیں کیا ہے، طواف حج نہیں کیا ہے، تو کیا کریں گے؟ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ اور اس طریقے سے شیخ بن باز رحمۃ اللہ علیہ، ان کا یہ فتویٰ ہے کہ پورے طریقے سے رہائز ہی کی حالت میں دوبارہ غسل کر لیں گی، پاک صاف ہو کر اچھی طریقے سے کپڑے پہن کر وہ جائیں گی اور طواف کریں گی، کیونکہ مجبوری کی حالت ہے، ورنہ ان کا حج نہیں ہوگا. کیونکہ حج یعنی حج کے جو ارکان ہیں، حج کے جو ارکان ہیں، ان ارکان میں عرفے کے دن 9 تاریخ کو عرفہ میں رہنا ایک رکن ہے، طواف حج رکن ہے، سعی ایک رکن ہے. اگر اس کے بغیر اگر کوئی شخص چلا گیا تو دوبارہ اس کو واپس آنا پڑے گا، عرفہ کا دن اگر مس ہو گیا تو نہیں ہو سکتا. لیکن اگر کوئی شخص طواف حج کیے بغیر چلا گیا، طواف حج کیے بغیر بستی کو واپس ہو گیا، اس کو دوبارہ آ کر حج طواف کرنا ہے، دوبارہ آ کر اس کو طواف کرنا ہے. کبھی بھی جب تک وہ طواف نہیں کرے گا اس کا حج پورا نہیں ہوگا، سمجھ میں آیا نا؟ تو یہ مسئلہ شریعت کا ہے، کیونکہ طواف ایک جو ہے ایسی بات جس میں پاکی ضروری ہے. اور ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ 728 ہجری میں ان کا انتقال ہوا، اس وقت انہوں نے کہا کہ اگر قافلہ نکل رہا ہے اور عورت اب تک جو ہے حیض کی حالت میں ہے اور اس نے طواف حج نہیں کیا ہے، تو وہ کیا کرے گی؟ وہ پاک صاف ہو کر اپنے سے حیض ہی کی حالت میں وہ جائے گی اور اچھی طریقے سے کپڑے وپڑا پہن کر وہ جو ہے طواف کر لے گی، وہ معذور ہے، کوئی حرج نہیں. اب آئیے، ہم میقات طے کر لیے، مکہ پہنچ گئے، عمرے کی شکل، عمرہ کیا ہے؟ طلبہ ہم نے کہا کہ لبیک اللہم لبیک، جی جب تک ہم کعبے پر نظر پر نہیں پڑتی اس وقت تک ہم جو ہے طلبیہ پڑھتے رہیں گے، اور عمرہ سال بھر کر سکتے ہیں، کبھی بھی کر سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں. اور اس کے بعد یہ سب جو ہے، یہاں دیکھیے کہ اگر آپ مکہ پہنچ کر غسل کرتے ہیں تو اچھی بات ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عمرہ کرنے سے پہلے غسل کیا تھا. اگر غسل نہیں کرتے ہیں تو غسل کر کے جاتے ہیں تو بھی کوئی حرج نہیں. اور اس کے بعد جو ہے آپ نیت تو پہلے ہی سے باندھ لیے تھے، احرام کی حالت میں ہیں میقات سے پہلے، جیسا کہ میں نے کہا. اور میقات میں پہنچنے سے پہلے، یا اگر کوئی شخص اپنی ضرورت کے لیے 2 رکعت نماز پڑھتا ہے، احرام کے لیے جو ہے الگ سے کوئی نماز نہیں ہے احرام سے پہلے، لیکن اگر کوئی شخص 2 رکعت نماز پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے غسل وغیرہ کرنے کے بعد اللہ سے دعا کرتا ہے، اللہ میں عمرے کے لیے جا رہا ہوں، حج کے لیے جا رہا ہوں، اے اللہ میرے حج کو آسان کر لے، اے اللہ میری دعا قبول فرما، میری عبادت قبول فرما، اس طریقے سے اگر کوئی کرتا ہے تو کوئی حرج نہیں ہے. لیکن ذوالحلیفہ کا جو میقات ہے مدینے کا، وہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم ہوا تھا کہ یہاں تم 2 رکعت نماز پڑھو، تو اس لیے وہاں 2 رکعت نماز پڑھنا سنت ہے، فرض نہیں ہے. اور جیسا کہ میں نے کہا کہ تلبیہ پڑھتے ہوئے جائیں گے، اور وہاں جا کر کعبے پر مکے میں جیسے حرم میں داخل ہوں گے تو کسی بھی دروازے سے داخل ہو سکتے ہیں جو قریب ہے. بعض لوگ جو ہے باب السلام ہی سے داخل ہونا، نہیں، کسی بھی دروازے سے جو ہے آپ داخل ہو سکتے ہیں. اس کے لیے خصوصی دعا نہیں ہے، مسجدوں میں داخل ہونے کی جو دعا وہی دعا ہے، بسم اللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ، اللہم افتح لی ابواب رحمتک. ہر مسجد میں داخل ہونے کی جو دعا ہے وہی دعا ہے. لوگ آج کل بہت ساری دعائیں کیا کیا ہے، فلاں جگہ وہ دعا، فلاں جگہ وہ دعا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کا کوئی ثبوت نہیں ہے. تو اس کے بعد آپ کیا کریں گے داخل ہونے کے بعد؟ اب یہاں پر مکے پر کعبے پر نظر پڑتی ہے تو بسم اللہ اللہ اکبر ہاتھوں اٹھانے کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ذکر ہے،
بعض لوگ کہتے ہیں کہ پہلی نظر پر جو دعا ہوتی ہے وہ اللہ قبول فرماتا ہے، اس کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی ثابت حدیث نہیں ہے. آپ جو ہے طواف کریں گے 7 چکر کعبے کا، 7 چکر اس کے بعد مقام ابراہیم یا کہیں بھی، وہیں نماز پڑھنا کوئی ضروری نہیں ہے، کہیں بھی نماز پڑھیں گے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے طواف کرنے کے بعد زمزم کا پانی پیا تھا، آج کل زمزم ہر جگہ ہے، کہیں بھی پی سکتے ہیں. اس کے بعد سعی کریں گے، اور سعی کرنے کے بعد 7 چکر لگانے کے بعد بال کاٹیں گے، اور اگر عمرہ کے بعد حلال ہونا ہے حج تمتع کرنے والوں کے لیے، پھر احرام نکال دیں گے اور اپنے عام حالات میں آ جائیں گے. یہ مختصر طور پر میں نے بتایا، اب تفصیل سے بتا رہا ہوں. جی بولیے. ابھی بتا رہا ہوں میں. دیکھیے طواف، طواف ایک عبادت ہے، اور عمرہ میں اور حج میں رکن ہے. رکن کا مطلب پلر، اس کے بغیر نہیں ہوتا. جیسا کہ میں نے کہا انڈیا بھی آ گئے آپ طواف یا صحیح کے بغیر حج میں، تو آپ کو دوبارہ آ کے کرنا پڑے گا، تبھی آپ کا حج پورا ہوگا. اور عمرے میں بھی رکن ہے. تو آپ جو ہے طواف کے لیے وضو کی حالت میں رہیں، یہی افضل قول ہے. بعض لوگوں کا خیال ہے کہ وضو کے بغیر بھی طواف ہو جاتا ہے، لیکن راجح قول یہ ہے کہ طواف کے لیے وضو ضروری ہے. اور اگر وضو بیچ میں اگر کرتے ہوئے بیچ میں اگر وضو آپ کا ختم ہو گیا، تو دوبارہ آپ جو ہے مثال 3 چکر آپ نے لگایا، چوتھے چکر میں وضو چلا گیا، تو آپ کیا کریں گے؟ 3 چکر تو باقی ہے آپ کا، تو وضو کر کے دوبارہ آئیں گے، آ کر آپ 4th چکر شروع کریں گے. آپ کے 3 چکر باقی ہیں، بیکار نہیں گئے. اور طواف میں جی ستر کی حالت میں رہنا چاہیے، اور 7 چکر پورے لگائیں گے. حجر اسود سے طواف شروع ہوگا اور حجر اسود پر طواف ختم ہوگا. حجر اسود بتائیں گے ہم، تصویر دیں گے آپ کو. جی طواف کرتے ہوئے اس بات کا خیال کیجئے کہ کعبہ آپ کے بائیں طرف ہو. لوگ تو طواف کرتے ہیں، معلوم ہو جاتا ہے آج کل، کسی کے لیے پریشان نہیں ہوگی. بعض لوگوں کے بارے میں آتا ہے کہ جو ہے کہاں تک صحیح ہے نہیں معلوم، حج کے بارے میں انہوں نے کتاب لکھی لیکن مکہ جا کر جو ہے الٹا طواف کرنے لگے. یعنی کعبے کو بائیں طرف رکھنے کے بجائے کعبے کو دائیں طرف رکھ کر جو ہے الٹا طواف کرنے لگے. تو ایک صاحب نے کہا کہ بھائی آپ فلاں صاحب کی کتاب نہیں پڑھے کیا؟ فلاں صاحب نے کتاب لکھی حج کے بارے میں، کتاب نہیں پڑھے کیا؟ کہا میں ہی لکھا ہوں وہ کتاب. اب یہ کہاں تک صحیح ہے نہیں معلوم ہے. بہرحال واقعہ، ورنہ معلوم ہے کہ جو ہے حجر اسود سے شروع ہوتا ہے اور جو ہے کعبے کے ساتھ طواف کرتے ہوئے اس بات کا خیال کیجئے گا کہ کعبے کے بیچ میں کعبہ اور حجر جو حتیم جو ہے اس کے بیچ میں سے اندر نہیں جانا ہے. ویسے مشکل بھی آج کل بھیڑ کی وجہ سے، اس کے اندر سے گئے تو طواف نہیں ہوگا، کیونکہ وہ کعبے کا حصہ ہے. یعنی اصل میں کعبہ جو ہے اس طریقے سے ہے، اس کو کیا بولتے ہیں؟ ریکٹینگل بولتے ہیں. یہ جو ہے آج کل جو ہے اسکوائر ہے نا، اسکوائر مربع کی شکل میں ہے نا. ایکچوئل کعبہ جو ہے ریکٹینگل. اور جب کفار قریش نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت سے پہلے جب آپ جوان تھے، جب بنا رہے تھے، کعبہ گر جانے کی وجہ سے ان کے پاس پیسے کم پڑ گئے، کیونکہ انہوں نے شرط لگایا تھا کہ حلال کمائی سے صرف ہم جو ہے کعبہ بنائیں گے. پیسے کم پڑ گئے تو کیا ان لوگوں نے اتنا بنایا، اسکوائر شکل بنا دیا، اور باقی جو ہے نشان لگا دیا ایک دیوار بنا کر کہ یہ بھی کعبے کا حصہ ہے. تو یہاں جو بیچ میں گیپ میں ہے، طواف کرتے ہوئے بیچ میں اگر کوئی داخل ہو گیا تو اس نے کعبے کا طواف نہیں کیا، اندر چلا گیا، تو اس کا طواف انویلڈ ہے. وہ چکر جو ہے انویلڈ ہے. تو لہذا کعبے کا پورا طواف حتیم کے ساتھ کرنا چاہیے، حتیم کے باہر، سمجھا ہے نا، اس کو حتیم کہتے ہیں. میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ جو ہے وہ، تاکہ آپ کو واضح ہو جائے اس کی تصویر.
آگے آئے گی ہے برحال تصویر تو ہے انشاءاللہ بتاؤں گا میں. تو یہاں جو ہے کعبے کا طواف جیسا کہ میں نے کہا کہ حج ہجر کے بیچ میں سے نہیں آنا ہے, اور طواف میں جو سنتیں ہیں اس میں یہ ہے کہ آپ حجر اسود کے کو جانے کے بعد وہاں حجر اسود کے پاس چومنے کی کوشش کریں گے. چومنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. اگر نہیں چوم سکتے ہیں تو حجر اسود پر ہاتھ رکھ کر بوسا دینا, یا جیسا کہ آپ نے کیا لاٹھی رکھ کر آپ نے لاٹھی کو بوسا دیا, نہیں تو آپ اشارہ کریں گے دور سے, ہاتھ کو نہیں چومیں گے. اشارہ کریں گے تو چومیں گے نہیں, اشارہ اگر کر رہے تو نہیں چومیں گے, اس بات کا خیال رکھیے. صرف یہ کہ بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر آپ حجر اسود کے برابر وہاں اس طرح جو ہے ایک گرین لائٹ ہے بتانے کے لیے کہ یہ حجر اسود کے برابر کا جگہ ہے, تو وہاں آپ دیکھ کر اس کے برابر کیا کریں گے, دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر جی بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر آپ اپنا چکر شروع کریں گے, طواف شروع کریں گے. طواف میں آپ جو چاہے دعائیں پڑھ سکتے ہیں. سب سے پہلے اللہ کی تعریف کیجئے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم درود بھیجئے, درود ابراہیم پڑھیے, اس کے بعد سورہ فاتحہ وغیرہ پڑھیے گا. ان دعاؤں کو پڑھیے جن کی وجہ سے آپ کی دعائیں قبول ہوتی ہیں. مثال کے طور پر سورہ اخلاص, حدیث میں آتا ہے اگر کوئی شخص اللہم انی اسألوکا بأنک انت اللہ الاحد الصمد الذی لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد, یعنی صرف اخلاص کے میں جو اللہ کی صفتیں ہیں ان کا واسطہ دے کر ایک شخص نے دعا کیا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس نے دعا جو کی ہے اس کی دعا اللہ تعالیٰ قبول کرے گا. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, حسبنا اللہ ونعم الوکیل, لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. یہ سب ہر ایک کے بارے میں حدیث میں آتا ہے کہ ان دعاؤں کے بعد اگر کوئی دعا کرتا ہے اللہ اس کی دعا قبول فرماتا ہے. جی پھر اس کے بعد اپنے لیے, اپنے رشتہ داروں کے لیے, والدین کے لیے اخلاص کے ساتھ دعا کیجئے, اس میں دعا کا وقت ہے. قرآن کریم کی تلاوت اگر کوئی کرنا چاہے تو کر سکتا ہے, جیسے کہ علماء نے کہا کوئی حرج نہیں, قرآن کریم کی تلاوت بھی کر سکتا ہے, لیکن دعاؤں کا وقت ہے. بہرحال پورے اس میں دعا کرنا چاہیے. اور جیسا کہ میں نے کہا کہ طواف قدوم پہنچنے کے بعد جو طواف کرتے ہیں اس میں آپ استباء کریں گے, اس کا ذکر میں نے کیا تھا کہ آپ احرام جو ہے پہنتے ہوئے نیچے سے آپ جو ہے اس طریقے سے, اس کو استباء کہتے ہیں, تین چکر. اور اگر پورے سات چکر بھی کرتا ہے ایسا کوئی حرج نہیں ہے, کوئی حرج نہیں ہے. لیکن اگر بھول گیا اور جو ہے اپنے کاندھے کے نیچے سے لایا نہیں تو کوئی حرج نہیں ہے, اس کے لیے کوئی کفارہ نہیں ہے. اور اس طریقے سے رمل آہستہ آہستہ دوڑنا یہ بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے, جو تین چکر میں ہے شروع میں اس کے بعد رمل نہیں کرے گا. اور یہ دیکھیے اگر ہم اس کو کعبہ کہتے ہیں تو یہ دیکھیے ادھر جو ہے حجر اسود ہے, اس کونے پر حجر اسود ہے, ادھر تو حتیم ہے ہجر اسماعیل جو راؤنڈ شکل میں ہے, اور اس کے بالکل پیچھے ہاں کیا چیز, ہاں بس وہی حتیم, مطلب کہ ایسا راؤنڈ کی شکل میں ہوا, کون سا کونا نہیں ہے, کونا نہیں ہے بھائی بھائی, یہاں یہ کون, یہ جو ہے یہ پورا کعبہ ہے نا, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں کچھ نہیں کیا, اس کو چوما, نہیں چوما تو لاٹھی رکھ کر آپ نے اس کو چوما, اگر وہ نہیں ہوا تو آپ نے ہاتھ سے اشارہ کر دیا. یہاں جو ہے اس کا جو پیچھا اس والا حصہ ہے اس کو رکن یمانی کہتے ہیں, یمنی پلر, یمنی یمن, یمن کی طرف ہے یہ. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو ہاتھ سے ایسے لگایا, ایسے مسا کیا, ہاتھ سے مسا کیا, اشارہ نہیں کیا ہاتھ سے, یہاں ہاتھ سے آپ نے اشارہ نہیں کیا رکن یمانی کو, جو یمن کی طرف کا جو حصہ ہے اس کو آپ نے نہیں کیا. تو اگر آپ کو موقع ملتا ہے تو کیا کریں گے, آپ ہاتھ لگائیں گے, لیکن ہاتھ لگا کر چومیں گے نہیں. ہر چیز میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا خیال کیجیے, جتنا آپ نے کیا اتنا ہی کیجیے, اس سے بڑھ کر نہیں. نہیں نہیں ویسا ویسا جو ہے دیکھیے ہمیشہ نہیں لگاتے, وہ لوگ ہمیشہ نہیں لگاتے, وقتاً فوقت لگاتے, کتنے لوگ وہاں رکھ دیتے ہیں, وہ لوگ نماز کے وقت لگاتے ہیں عام طور پر, کیونکہ نماز کے وقت بند کر دیتے ہیں لوگوں کو طواف کرنا, اس وقت جو ہے وہ لوگ لگاتے ہیں. تو اس وقت جو ہے
آپ اس کی وجہ سے چومنا نہیں ہے, آپ ایسی جگہ چومیے جہاں پر جو ہے خوشبو نہیں ہے, ایک موقع ہے ملنے کا خوشبو یہ چومنے کا. اور حدیث میں آتا ہے کہ اگر کوئی شخص اخلاص سے چومے گا تو حجر اسود قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اس کو دو آنکھیں دے گا اور اللہ تعالیٰ اس حجر اسود سے جو ہے اس کے حق میں شہادت دلوائے گا. حجر اسود کہے گا کہ اس نے اخلاص کے ساتھ مجھے چوما ہے. اور حدیث میں آتا ہے کہ اخلاص کے ساتھ چومنا یا ہاتھ لگانا جو ہے اس سے جو ہے اللہ تعالیٰ گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. بہرحال کیوں نہیں لگا سکتے, نہیں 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 یہ سب جو ہے دیکھیے غلط فہمیاں ہیں. کعبے کے پورے اس پر جو ہے کون لگاتا آپ؟ نہیں نہیں ایسی بات نہیں ہے, ایسی بات نہیں ہے کہ آپ جو ہے آپ کو بالکل معلوم ہو رہا ہے آپ جو ہے دیکھ رہے ہیں کہ یہاں خوشبو ہے آپ ادھر مت لگائیے. وہاں بھی مطلب جو ہوتا ہے کعبے کا جو مطلب جو چوکٹ ہے کعبے کا جو چوکٹ ہے یا حجر اسود یہ سب کب لگاتے ہیں؟ نماز کے وقت میں لگاتے ہیں, نماز کے لیے جو گیپ ہوتا ہے کیونکہ اس وقت لوگوں کو نکال دیتے ہیں وہاں سے. ہمیشہ نہیں رہتا, اگر رہتا بھی ہے تو آپ کی وجہ اس کا احرام آپ کو متاثر نہیں ہوگا. آپ جو ہے وہاں جا کر خوشبو لگانے کے لیے آپ نہیں لگا رہے ہیں, آپ نیت آپ کی دوسری ہے, سمجھ میں آیا نا؟ مثال کے طور پر آپ جو ہے سب گاڑی سب جا رہے ہیں, اگر کوئی بھیڑ ہے طواف کرتے بھیڑ ہوتی نہیں ہوتی ہے, سادے لوگ بھی ہوتے ہیں خوشبو لگا کر آتے ہیں تو آپ کا کیا ہوتا ہے بدن اس سے لگتا ہے کہ نہیں لگتا ہے؟ آپ اس کی وجہ سے جو ہے ہم طواف ہی نہیں کریں گے بول دیا تو ایسی بات نہیں ہے. تو اس کا خیال کیجئے گا کیونکہ آپ کی نیت جو ہے خوشبو لگانا مقصد نہیں ہے, آپ گئے حجر اسود کو چومنے کے لیے. جی ہاں, اور یہاں ایک بات ہے کہ طواف کرتے ہوئے آپ نے یہاں سے شروع کیا حجر اسود سے چکر لگا کر آئے آپ یہاں پر رکن یمانی تک, یہاں سے یہاں تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کثرت سے ربنا آتینا فی الدنیا حسنا وفی الآخرت حسنا وقنا عذاب النار اس دعا کو آپ نے کثرت سے پڑھا. تو آپ جو ہے اس کو کثرت سے پڑھیے گا. پھر اس کے بعد طواف ختم ہونے کے بعد دو رکعت, ہر سات چکر کے بعد دو رکعت ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مقام ابراہیم کے پاس پڑھا, آپ کہیں بھی پڑھ سکتے ہیں کوئی حرج نہیں, مقام ابراہیم کے پاس پڑھنا کوئی جگہ بھی مشکل ہے آج کل, تو آپ کہیں بھی حرم میں پڑھ لیں کوئی حرج نہیں. اور زمزم کا پانی آپ نے پیا تھا, ضرورت ہے تو پی لیں, نبی کریم کی سنت پر عمل کرتے ہوئے پی لیں, نہیں پیے تو بھی کوئی حرج نہیں ہے. پھر اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دوبارہ گئے وہاں پر, وہاں جا کر آپ نے پھر صحیح کرنے سے پہلے آپ نے چوما تھا, جو آج مشکل ہے وہاں جانا ہی مشکل ہے لوگ جو ہے, تو وہیں سے آپ نکل سکتے ہیں اس میں کوئی حرج نہیں ہے. جی ہاں بالکل جا سکتے ہیں. اور ایک بات, لوگوں نے ہر چکر کے لیے دعائیں متعین کر لی ہیں, پہلے چکر کے لیے دعا, دوسرے چکر کے لیے دعا, تیسرے چکر کے لیے دعا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ سے اس کا کوئی ثبوت نہیں ہے. کوئی بھی دعا پڑھ سکتے ہیں قرآن و حدیث کی, کوئی بھی دعا اپنے لیے کوئی دعا پڑھ سکتے ہیں, آپ اپنی زبان میں بھی کر سکتے ہیں, کوئی حرج نہیں ہے. ہاں ایک بات یہاں یہ بتا دوں کہ آپ چکر لگاتے ہوئے آپ کو ڈاؤٹ ہو گیا تین چکر ہوا کہ چار چکر ہوا, کیا کرنا؟ تین چکر کے بارے میں آپ کو یقین ہے, چوتھے چکر کے بارے میں آپ کو ڈاؤٹ ہے, تو آپ کیا کریں گے کہ تین میں نے کیا ہے یہ چوتھا چکر میں کر رہا لگا رہا ہوں, سمجھا نا؟ ڈاؤٹ آپ کو چوتھے کے بارے میں ہے, تین کے بارے میں نہیں ہے. تو آپ کیا کریں گے, جس پر یقین ہے اس کو بنیاد بنائیں گے, تین میں نے تین ہی کو رکھ لیں گے, چلیے تین تو چوتھا. اور یاد رکھیے کہ اگر کوئی شخص مثال کے طور پر ہوٹل ہے تو ہر جگہ ہے, تو یہاں کعبہ ہے, کسی کے ہوٹل ادھر سے چلو میں یہاں سے طواف کرتا ہوں, نہیں, طواف جو ہے حجر اسود سے شروع ہوگا, آپ کو آنا پڑے گا, چکر لگا کے آپ کو آنا پڑے گا اور حجر اسود سے طواف شروع ہوگا اور وہیں پر ختم ہوگا. اچھا اگر طواف کے دوران اگر نماز کھڑی ہو گئی تو آپ اسی جگہ نماز پڑھ لیجئے گا اور اس کے بعد اپنی طواف کو کنٹینیو کیجئے, اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. ہاں جیسا کہ میں نے بتایا کہ یہ پہلے طواف قدوم جو پہنچنے کے بعد ہوتا ہے اسی میں یہ حکم ہے, ورنہ جو ہے اس کے بعد جو کریں گے تو اس میں حکم نہیں ہے. اور یہ بھی میں نے بتا دیا کہ دعا جو ہے آپ ہر چکر کی کوئی دعا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے.
اور یہ بھی بتا دیا کہ اگر شک ہو جاتا ہے تو ہم کیا کریں گے. یہ دیکھیے آپ جو ہے طواف لوگ کیسے کر رہے ہیں, اور یہاں دیکھیے یہ جس جگہ ہے حجر اسود, اور یہاں سے چکر شروع ہوتا ہے. یہ مقام ابراہیم ہے, یہ حتیم ہے, اس کو ہجر اسماعیل بھی کہتے ہیں جی. تو یہاں سے جو اس طریقے سے چکر چکر لگانا ہے, طواف کرنا ہے, اس کے بیچ میں سے نہیں کرنا ہے. یہ دیکھ رہے ہیں ہجر اسماعیل یہاں بتا رہے ہیں دوسرے ڈائریکشن سے. اس کے اندر نماز پڑھنا کعبے کے اندر نماز پڑھنے کے برابر ہے. ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کعبے کے اندر داخل ہو کر نماز پڑھے تھے. تو اس کے اندر نماز پڑھنا کعبے کے اندر نماز پڑھنے کے برابر ہے. یہ رکن یمانی ہے, آپ دیکھ رہے ہیں اس کے یہ والا رکن جو ہے وہ حجر اسود ہے. اس کے پیچھے دیکھیں, یہاں دیکھو دوبارہ دیکھیں حجر اسود جی. یہ دروازہ کعبے کا دروازہ, اور یہ چوکٹ ہے جہاں پر ہاتھ رکھ کر دعا کرنا جو ہے صحابہ سے اس کا ثبوت ہے, یہاں دعا کر سکتے ہیں. اور یہ مقام ابراہیم ہے, اور یہ ہجر اسماعیل یا حتیم جس کو کہتے ہیں جی. یہ گرین لائٹ ہے دیکھیے حجر اسود کے برابر, یہ دیکھیے لائٹ, تاکہ آپ کو معلوم ہوگا کہ یہاں آپ کا چکر ختم ہوا. اس طرف گرین لائٹ ہے رائٹ طرف جی. بولیے کعبے کی طرف جہاں عمارت ہے نا اسی کی طرف جی. ہاں ہاں کہیں بھی پڑھ سکتے ہیں, کہیں بھی پڑھ سکتے ہیں آپ, کہیں بھی پڑھ سکتے ہیں, کوئی حرج نہیں. چکر لگائے بعد, سات چکر لگائے بعد حرم میں کہیں پڑھ سکتے ہیں, جہاں جگہ ملی وہاں پڑھیے. نہیں اسی لائن کے پیچھے کوئی شرط نہیں, کہیں بھی پڑھ سکتے ہیں جی. ہاں جی ہاں ہاں استبا نہیں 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 کر لینا چاہیے. اگر آپ استبا کی حالت میں جب آپ کاندھا کھلا رکھے ہوئے ہیں تب طواف کر رہے ہیں, ایسی حالت پہ اگر جماعت کھڑی ہو گئی تو آپ اپنے کندھے پر احرام کا کپڑا ڈالیں گے, اور نماز ختم ہونے کے بعد دوبارہ آپ اس کو کھول دیں گے جی. ہاں بالکل کنٹینیو کرنا, نہیں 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 دوبارہ کنٹینیو کرنے کی ضرورت ہے. دیکھیے یہاں پر دیکھیے اللہ اکبر آپ بول کے شروع کیے, یہ رکن یمانی میں دیکھیے مسا کر رہے ہیں, ہاتھ جو ہے چلے جائیں گے, موقع نہیں ملا تو چلے جائیں گے جی. باتھ روم میں کیا کر سکتے ہیں, کھڑے ہو کر تو وہاں بیٹھ کر نہ کرنے کا ہے ٹوائلٹ. مجبوری اگر کوئی ہے بیٹھنے میں تکلیف ہے تو کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے, وضو کرنا چاہیے, وضو کے ہاتھ میں رہیں, وضو کے ہاتھ میں رہیں زیادہ بہتر ہے. مقام ابراہیم میں جا کر ہاتھ وغیرہ نہیں لگانا چاہیے, لوگ جو ہے جا کر ہاتھ لگاتے ہیں وہاں جا کر چومتے ہیں, یہ جو ہے صحیح ہے. آپ دیکھ رہے ہیں صحیح کی جگہ, الحمدللہ صحیح کسی بھی فلور میں کر سکتے ہیں, فرسٹ فلور, گراؤنڈ فلور, سیکنڈ فلور, تھرڈ فلور بھی ہے, ٹیرس میں بھی کر سکتے ہیں, صحیح میں اتنی جگہ ہوتی ہے. لیکن البتہ طواف میں جگہ جو ہے اگر فرسٹ فلور میں سیکنڈ فلور میں کریں گے تو بڑا ہو جاتا ہے چکر جی. ہاں میں نے کہا نا کہ اگر آپ ضرورت کے لیے پڑھنا چاہیں تو پڑھ سکتے ہیں, کوئی عرض نہیں ہے, لیکن اس کے احرام کے لیے الگ سے نماز نہیں ہے. احرام پہننے یعنی نیت کرنے سے پہلے, نیت غسل وغیرہ کر کے وضو وغیرہ کر کے پاک ہونے کے بعد آپ دو رکعت پڑھ کر پھر اس کے بعد اگر آپ کرنا چاہتے ہیں, یا سفر کے لیے نکل رہے ہیں دعا کر رہے ہیں اور فلائٹ میں بیٹھ کر نیت کر رہے ہیں, کوئی مسئلہ نہیں, گھر سے نکلنے سے پہلے کر سکتے ہیں. اب آیا دیکھ لیے صحیح کا ذکر آ رہا ہے, طواف کر لیا آپ, طواف کرنے کے بعد صحیح کا ذکر. ہاں رمل مت کیجیے گا, آہستہ چلیے ان کے ساتھ, عورتیں ہیں آپ کے ساتھ, عورتوں پر رمل نہیں ہے, اور صحیح بھی میری جو ہے دوڑنے کا نہیں ہے, تو عورتیں ہیں ایسے موقع پر گم جائیں گے تو بڑے پریشان ہوتے ہیں, معذور ہیں, آپ ساتھ ہی ان کے ساتھ کریں, کوئی مسئلہ نہیں, رمل کرنے کی ضرورت نہیں. سمجھ میں آیا نا, میں نے کہا کہ آپ زیادہ زیادہ کیا کر سکتے ہیں کہ ان کے ساتھ جو ہے گویا آپ استبا رمل کر رہے ہیں ایسے ہی چلتے ہوئے. بھائی صاحب سوال جو کیا آپ نے, چلتے معذور آپ کے ساتھ ہیں تو آپ جو ہے مثال طور پر اسے آپ ان کے ساتھ ہی جا رہے ہیں لیکن آپ رمل کی کیفیت میں جا رہے ہیں تو یہ اچھی بات ہے. اب آئیے طواف ختم ہونے کے بعد صحیح کا ذکر آیا,
آپ جو ہے طواف کرنے کے بعد الحمدللہ آج کا ایسے بنا دیے ہیں کہ آدمی ڈائریکٹ جو ہے خود بخود وہاں جا سکتا ہے، راستے بنائے ہیں، آپ صحیح کے لیے جائیں گے. صفا کی پہاڑی پر چڑھ کر صحیح وہاں سے شروع ہوتی ہے، پہلے صفا کی پہاڑی پر. ان الصفا والمروہ من شعائر اللہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ آیتیں پڑھی کہ صفا اور مروہ اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ہیں. اگر کوئی حج کرتا ہے یا عمرہ کرتا ہے تو کوئی حرج نہیں کہ ان کی صحیح کرے، طواف کا مطلب ان کے چکر لگائے صحیح کرے، اور اگر کوئی نفل عبادت کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ قبول کرنے والا ہے اور جاننے والا ہے. تو یہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے ساتھ چکر لگائے، صفا سے لے کر مروہ تک ایک چکر، مروہ سے لے کر صفا تک دوسرا، پھر جو ہے تیسرا، چوتھا، ساتواں چکر مروہ پر ختم ہوتا ہے. صفا پہ پہلا چکر شروع ہوتا ہے اور ساتواں چکر مروہ پہ ختم ہوتا ہے. اور صفا کے پہاڑی پر پہنچنے کے بعد دعا ہے، لوگ چکر لگاتے ہی رہتے ہیں، وہاں کھڑے ہو کر دعا کرنی چاہیے. اگر وہاں کعبہ نظر آتا ہے اللہ اکبر، مروہ پر نظر نہیں آتا لیکن کعبہ صفا پر نظر آتا ہے، ہاتھ اٹھا کر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، جی یہ دعا پڑھیے، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، الحمد للہ وحدہ نصر عبدہ واعز جندہ وہزم الاحزاب وحدہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دعائیں تین مرتبہ پڑھی ہیں اور اس کے بیچ میں آپ نے دعائیں کی، تو وہاں کھڑے ہو کر دعا کر کے جانا چاہیے، صرف چکر لگاتے رہنا نہیں چاہیے. صفا پر دعا ہے، مروہ پر دعا ہے، ہر چکر میں دعا ہے. تو صفا پر کھڑے وہاں دعا کریں تین مرتبہ، پھر اس کے بعد مروہ پر جائے وہاں جا کر ان الصفا والمروہ پڑھیں اور وہاں کھڑے ہو کر دعا کریں، پھر آئے صفا کے پاس پھر وہاں کھڑے ہو کر دعا کریں، پھر وہاں سے نکلے، اس طریقے سے جو ہے صحیح ختم ہوتی ہے. آپ دیکھ رہے ہیں آج جو ہے اس کی شکل ایسی نہیں ہے، آئینہ وغیرہ لگ گئے ہیں، یہ دیکھیں یہ دعائیں، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، لا الہ الا اللہ وحدہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اتنی تکلیف اٹھائے دین کو پہنچانے کے لیے، وہاں کھڑے ہو کر صرف اکیلے اللہ کی تعریف کر رہے ہیں، اللہ کے سوا معبود برحق کوئی نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کے ساتھ کوئی شریک نہیں. اللہ نے اپنے وعدے کو پورا کیا، اپنے بندے کی اللہ نے مدد کی، اور اس اکیلے اللہ نے کفر کی ساری طاقتوں کو شکست دی. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ تھے. دیکھیے یہ جو ہے دعائیں ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں کا معنی ہے، یہ صفا مروہ ہے. آج کل جو ہے یہ شکل ویسی نہیں ہے، بدل گئی، اس کے اطراف میں آفیسیں آ گئی، اور وہاں دیکھ رہے ہیں آپ یہ گرین لائٹ ہے، گرین لائٹ کے درمیان دوڑنا ہے، مردوں کو عورتوں کو نہیں، دوڑنا ہے. اگر جگہ ہے تو دوڑیے، ورنہ جو ہے آہستہ بھی چل سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں. دیکھیے اور وہاں پر فری بھی گاڑیاں مل رہی ہیں، آپ اپنے پاسپورٹ یا کوئی بھی چیز رکھ کر، جو لوگ معذور ہیں، عمر والے ہیں، ان کو جو ہے ان گاڑیوں میں ویل چیئر میں جو ہے چلایا کر سکتے ہیں، ورنہ اگر آپ کرائے پر لیں گے تو کافی مہنگا پڑے گا، 500 ریال ایک وہ چلانے والا، وہ لوگ جو ہے پورا صحیح کرا کے لا کے چھوڑ دیتے ہیں. دیکھیے صحیح، یہ صفا یا مروہ اس کا ایک خاکہ پیش کر رہے ہیں جی، اور یہ جو ہے یہاں پر دو گرین لائٹوں کے درمیان دوڑنے کی جگہ بتا رہے. یہاں لکھا ہوتا ہے دیکھیے، اسٹارٹ اپ صحیح، اس طریقے سے گلاس وغیرہ لگا دیا گیا ہے پوری طریقے سے، اور اوپر کے جو فلور ہیں ان فلور میں اس طریقے سے بنایا گیا ہے. تو یہاں پہنچ کر آدمی جو ہے واپس جو ہے مروہ کو جا سکتا ہے، چکر لگانا کوئی ضروری نہیں ہے، ویسے بنا دیے ہیں لوگ چکر لگایا تھا کہ، ورنہ جو ہے یہ پہاڑی جو ہے یہاں تک ہے اور یہاں سے کوئی آدمی گھوم سکتا ہے، یہاں کھڑے ہو کر دعا کر کے جا سکتا ہے. یہ گرین لائٹ بھی آپ دیکھ رہے ہیں جہاں دوڑنے کی جگہ ہے مردوں کے لیے. ختم ہونے کے بعد مروہ پر جب ساتواں چکر ختم ہوگا، وہاں دعا وغیرہ کرنے کے بعد پال نکالیں. جو لوگ حج تمتع کرنا چاہتے ہیں، جو عمرہ کے بعد اپنے احرام کھولنا چاہتے ہیں، یہ ان کے لیے ہے. جو لوگ حج قران یا حج افراد کریں گے وہ بال نہیں نکالیں گے، وہ احرام ہی کی حالت میں رہیں گے. بال منڈانا افضل ہے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے حق میں تین مرتبہ دعا کی. آپ نے کہا اے اللہ بال منڈانے والوں پر رحم فرما، صحابہ نے کہا اللہ کے رسول کم کرنے والوں کی بھی دعا کیجئے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دوبارہ جو ہے منڈانے والوں کے لیے دعا کی، صحابہ نے کہا اللہ کے رسول آپ دعا کیجئے کم کرنے والوں کے لیے بھی. تین مرتبہ کی
بڑھانے والوں کے لیے رحمت کی دعا چوتھی مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جی بال کم کرنے والوں کے لیے دعا کی. یہاں تک آپ جو ہے عمرہ ختم ہو گیا, اب آئیے حج کا ذکر. یہ سب جو ہے میں نے بتانے کے لیے کہ یہ سب گاڑیاں ہیں, آپ جو ہے ایک تو جو مکہ ٹاور ہے اس کے بازو ہے, وہاں بھی ایک اسٹیشن ہے, وہاں سے آپ گاڑیاں لے سکتے ہیں. اسی طریقے سے جو ہے دوسری جگہ جہاں پر مروہ ہے, صفا کی پہاڑی کے اور آگے جو ہے وہاں بھی ہیں, وہاں بھی جو ہے آپ دے کر پاسپورٹ وغیرہ دے کر فری میں آپ جو ہے گاڑیاں حاصل کر سکتے ہیں. حج کے جو ہے مقامات, اب 8 ذوالحجہ کو اور آج کل 8 سے پہلے ہی جو ہے حاجیوں کو بھیڑ کے ڈر سے جو ہے 6 تاریخ کو یا 7 تاریخ کو لوگ جو ہے منا لے کر چلے جاتے ہیں, تو آپ جو ہے جا سکتے ہیں کوئی حرج نہیں, اور احرام کی حالت میں چلے جائیں کوئی مسئلہ نہیں, اس سے پہلے بھی 8 تاریخ 7 تاریخ کو یا 6 تاریخ کو, ورنہ اصل میں جو حج کے ایام ہیں وہ 8 سے 13 ذوالحجہ تک ہے, 8 سے 13 ذوالحجہ تک. اب مختصر طور پر ہم بتا رہے ہیں کہ جو شخص حج تمتع کرنا چاہتا ہے احرام سب سے پہلے اپنے ہوٹل کی سے جو ہے احرام باندھے گا, پھر اس کے بعد جو ہے یہ تو ہو گیا تو ہم نے عمرہ کر لیا, اب یہاں منا پہنچ کر جو ہے منا میں رکے گا, عرفات جائے گا 9 تاریخ کو عرفات میں رکے گا, پھر اس کے بعد شام میں مغرب کے بعد مزدلفہ آئے گا, پھر اس کے بعد وہاں 10 تاریخ کو کنکری مارے گا, کنکری مارنے کے بعد طواف کرنے کے لیے مکہ آئے گا, پھر اس کے بعد 11 اور 12 تاریخ کو جمرات میں کنکریاں مارے گا اور منا میں قیام کرے گا رات میں, اور افضل یہ ہے کہ 13 کی رات بھی منا میں قیام کرے, افضل ہے, ضروری نہیں ہے. 99% مکہ خالی ہو جاتا ہے, یہ جگہ خالی ہو جاتے ہیں, حرم کے منا وغیرہ سب خالی ہو جاتے ہیں. حالانکہ قرآن میں اللہ نے فرمایا فمن تعجل فی یومین فلا اثم علیہ, 2 دن میں اگر کوئی جلدی کر کے وہاں سے اپنے حج کو ختم کر کے چلا جاتا ہے تو کوئی عرج نہیں, کوئی گناہ نہیں ہے. ومن تاخر فلا اثم علیہ, اور اگر کوئی 3rd دن 13th دن اگر رکتا ہے اس پر بھی کوئی گناہ نہیں ہے. لمن اتقا, اللہ نے اس کے بعد کہا یہ اس کے لیے جو تقوی اختیار کرنا چاہتا ہے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم 13th دن بھی آپ منا میں رہ کر کنکری مار کر آپ وہاں سے نکلے ہیں, یہ افضل ہے. اس کے بعد جو ہے بستی چھوڑنے سے مکہ چھوڑنے سے پہلے طواف وداع کریں گے. اب آئیے یہ مختصر طور پر اب دیکھیے یہاں مشاعرے یہ بتا رہے ہیں کس طریقے سے یہ مکہ ہے, کعبہ ہے, حرم ہے, اور مکے سے جو ہے منا کا راستہ, منا سے مزدلفہ گزرتے ہوئے عرفات جاتے ہیں, راستے میں مزدلفہ پڑتا ہے لیکن ہم مزدلفہ میں نہیں ٹھہرتے. 9 تاریخ کو آپ عرفات جاتے ہیں, عرفات جا کر پھر مزدلفہ رات میں واپس آتے ہیں, وہاں قیام ہے, قیام کرنا ضروری ہے, فجر کے بعد دعا ہے, پھر اس کے بعد وہاں منا آتے ہیں, منا میں آخری جمرے کو کنکری مارتے ہیں, پھر اس کے بعد جو ہے واپس جو ہے ہم دوبارہ جو ہے مکے کو واپس آتے ہیں. 8 تاریخ, جیسا کہ 8 تاریخ کو کیا کریں گے, احرام پہنیں گے, پھر اس کے بعد آپ جو ہے جیسا کہ میں نے کہا کہ الگ سے نہیں ہے لیکن اگر کوئی نماز پڑھنا چاہتا ہے تو رکعت تو کوئی حرج نہیں ہے, اور احرام کی نیت باندھیں گے اور باندھ کر جو ہے پھر وہاں سے جو ہے آپ منا کو جائیں گے, یہ سب عمرے کا ذکر آیا ہے یہاں پر پھر دوبارہ, اور یہاں منا کو جانے کے بعد وہاں ظہر عصر مغرب عشاء منا میں نماز پڑھیں گے, ظہر عصر مغرب عشاء اور فجر 5 نمازیں پڑھیں گے اس کے وقت میں پڑھیں گے. اور یہاں یاد رکھیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج میں مکے والے بھی تھے, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے والوں کو نماز پوری پڑھنے کا حکم نہیں دیا, تو 4 رکعت کی جو نمازیں ہیں سنت یہ ہے کہ وہ 2 رکعت ہی نماز پڑھی جائے. علماء احناف اس میں اختلاف کرتے ہیں, وہ لوگ کہتے ہیں کہ نہیں ہم پوری نماز پڑھیں گے, ہم مسافر نہیں ہیں کیونکہ یہاں آ کر رک جاتے ہیں, ہم جو ہے سفر کا دن ختم ہو گیا اس سے زیادہ ہم لوگ رک رہے ہیں, لیکن علماء نے کہا حج خود ایک سبب ہے, حج خود
ایک سبب ہے, کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج میں مکے والے بھی تھے اور آپ نے مکے والوں کو منا اور عرفات اور مزدلفہ میں پوری نماز پڑھنے کا حکم نہیں دیا. تو لہذا جو بھی حج کرے گا وہ نماز اپنے اپنے وقت پر پڑھے گا, لیکن قصر کے ساتھ چار رکعت والی نمازیں دو رکعت میں پڑھے گا, چاہے جماعت کے ساتھ پڑھے یا تنہا پڑھے, جیسے بھی پڑھے, جب تک وہ منا میں ہے, جب تک وہ منا میں ہے. اس کے بعد یہاں پر یہ آٹھویں تاریخ ہو گئی. جی منا میں آپ کو جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ظہر کی نماز وہاں پڑھے جا کر ظہر سے پہلے پہنچ گئے, تو آپ اگر وہاں پہنچ جاتے ہیں ٹھیک ہے, نہیں اگر آپ کسی وجہ سے مثال کے طور پر آپ نو تاریخ کو پہنچے ڈائریکٹ تو بھی کوئی حرج نہیں. یعنی آٹھویں تاریخ کو منا میں رہنا یہ مستحب ہے, فرض یا رکن نہیں ہے, واجب نہیں ہے. سمجھ میں آیا نا؟ جی ہاں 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 مکے میں ہیں نا آپ, تو آپ جو پوری نماز پڑھیں گے. نہیں یہ حج کی بات ہو رہی ہے صرف, یہ صرف منا عرفات اور مزدلفہ کی بات ہو رہی ہے. ہاں نہیں شیخ میں کیا بول رہا ہوں, دیکھیے مکے میں آپ ہیں آپ پوری نماز پڑھیں, سمجھ میں آ رہا, تنہا پڑھے تو بھی پوری نماز پڑھیں, تنہا پڑھے تو بھی, لیکن آپ حج کے لیے منا چلے گئے تو یہاں پر منا میں آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مکے والے بھی تھے. یہاں صرف منا مزدلفہ عرفات جو حج کے ایام ہیں ان میں اگر کوئی جا رہا ہے نا وہاں حج کر رہا ہے تو کیا کرے گا, وہ قصر نماز پڑھے گا, یہ اس کے لیے بہتر ہے. تو یہاں دیکھیے اس کو ہاں تین تین چار رکعت والی نماز ظہر عصر اور عشاء تیاں الگ الگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے الگ الگ نماز پڑھی, الگ الگ نماز پڑھی. جی نفل نماز نبی صاحب چاہے تو پڑھ سکتے ہیں, کوئی حرج نہیں ہے, چاہے تو پڑھ سکتے ہیں, وہ الگ بات ہے. اچھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پانچ نمازیں پڑھی, دیکھیے یہ منا ہے, مسجد خائف ہے یہاں پر, گرچہ کہ حدیث میں آتا ہے صحیح حدیث میں کہ اس مسجد میں 70 نبیوں نے نماز پڑھی ہے, اس مسجد میں 70 نبیوں نے نماز پڑھی ہے, لیکن آپ جو ہے اپنے کیمپ میں ٹینٹ میں رہیں زیادہ بہتر ہے. لوگ جو ہے وہاں جا کر نماز پڑھنے کے لیے پتہ نہیں رستہ بھول جاتے ہیں, پریشان ہو جاتے ہیں, اپنے گھر والوں کو چھوڑ دیتے ہیں, بڑی پریشانیاں لیتے ہیں, نہیں کرنا چاہیے مسجد خائف. اس کے بعد آپ جو ہے 9 تاریخ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے نکلے فجر نماز پڑھنے کے بعد اور آپ عرفات کے میدان میں پہنچے. یہاں بات یاد رکھیے کہ آج کل جو ہے آٹھ کی رات ہی کو لے کر چلے, آٹھ دن ہی لے چلے جاتے ہیں, اگر آپ کے جو گروپ والے ٹور والے اگر لے جاتے ہیں تو ساتھ چلے جائیے تاکہ آپ جو ہے اپنے گروپ کے ساتھ رہیں, پریشانی نہ ہو. اور 9 دن بہت اہم دن ہے, وہاں جو ہے عرفے کا وقت جو شروع ہوتا ہے وہ ظہر کی اور عصر کی نماز پڑھنے کے بعد سے وہاں کا ٹائم شروع ہوتا ہے. گرچہ کہ آپ پہلے چلے گئے جتنا ریسٹ لینا ہے لے لیجیے, لیکن ظہر اور عصر کی نماز پڑھنے کے بعد مغرب تک یہ محنت کرنے کا ٹائم ہے, سونے کا ٹائم نہیں ہے. عرفے کے میدان میں لوگ جا کر سوتے ہیں, لہذا ادھر ادھر لوگ جائے جبل رحمہ جانے کے لیے یا مسجد نمیرہ میں جانے کے لیے نہیں, آپ جو عبادت کرنے کے لیے آئے ہیں. اور یہ حج عرفہ حدیث میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس دن جو ہے اتنے لوگوں کو دوزخ سے آزاد کراتا ہے جس کو دیکھ کر جو ہے شیطان اپنے اوپر جو ہے مٹیوں کو جو ہے ڈالتا ہے سر پر, روتا ہے, ذلیل ہوتا ہے, اتنے لوگوں کو بہکا کر رکھا تھا میں آج تک اور آج اللہ نے ان کو معاف کر دیا. تو لہذا الحج جو عرفہ حدیث میں آتا ہے, حج کا مطلب عرفے کے دن, عرفے میں قیام کا ٹائم ہے, قیام کرنا ہے. تو لہذا اس کا خیال رکھیے. اور یہاں ظہر اور عصر کی نماز پڑھنے کے بعد آپ وضو کی حالت میں رہنے کی کوشش کیجئے اور جو ہے ذکر و اذکار میں مصروف ہو جائیے, ذکر و اذکار میں مصروف ہو جائیے. نہیں سنت نہیں ہے, اسی لیے صحابہ نے یہ دیکھنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دے رہے ہیں اونٹ پر بیٹھ کر خطبہ دے رہے ہیں, صحابہ نے کہا کہ آپ رسول صلی اللہ علیہ وسلم روزے سے ہیں کہ نہیں روزے سے ہیں, جو لوگ مکے میں حج میں نہیں ہیں ان کے لیے روزہ مسنون ہے. تو ایک صحابی نے ایک صحابی اور نے کہا چلو دیکھتے ہیں, ایک دودھ کا پیالہ جو ہے بھیجا,
اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سب کے سامنے جو ہے دودھ پیا, یہ بتانے کے لیے کہ جو ہے میں روزے سے نہیں ہوں. اور آج بھی خطیب بیچ میں پیتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس عمل پر جو ہے اتباع کرتے ہوئے. تو بہرحال حاجیوں کے لیے اس دن روزہ رکھنا یہ سنت نہیں ہے. پھر اس کے بعد جو ہے نبی کریم صلی اللہ مغرب تک وہاں رہنا آپ کو ضروری ہے, اور آپ نے فرمایا بہترین دعا عرفے کی دعا ہے, اور سب سے اچھی دعا جو میں نے کی اور مجھ سے پہلے جو انبیاء نے کی وہ کیا ہے, لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. بار بار پڑھنی چاہیے. لوگ جو ہے وہ پنسورا اور کیا کیا دعائیں لے کر جاتے ہیں جس میں شرک کی دعائیں, میں نے عرفے کے میدان میں دیکھا, افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے, ایسی دعائیں جس میں جنوں کے نام ہیں, جنوں سے مدد, خاص طور پر پاکستانی پنسورا جو ہے اس میں تو مت پوچھئے, شرک کی بلائیں اس میں بہت زیادہ. اس لیے آپ جو ہے ڈاکٹر سعید وحف القحطانی کی ایک کتاب ہے جو دعا کی کتاب, الدعاء من الکتاب والسنة, قرآن اور حدیث سے, انگلش میں بھی اس کا ترجمہ ہے. اسی طریقے سے ام عبدالاحد جو ہمارے ذاکر بھائی ان کے اہلیہ نے جو ہے کتاب لکھی ہے انووک ٹو مائی لارڈ, انووک ٹو مائی لارڈ, یہ بہت اچھی قرآن اور حدیث کی جو ہے جنرل دعائیں, صحیح دعائیں آ گئی ہیں الحمدللہ, یہ دعائیں آپ پڑھ سکتے ہیں, بہت اچھی کتاب ہے. اور ظہر عصر کی نماز ظہر کے وقت میں عرفہ میں پڑھیں گے, یاد رکھیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جمع کیا یہاں پر, الگ الگ نہیں, یہی آپ کی سنت ہے, ظہر کی دو رکعت عصر کی دو رکعت, تاکہ عبادت کے لیے فارغ ہو گئے ذکر اذکار کے لیے, سمجھ آیا نا. جبکہ علماء حناف کے پاس یہ ہے کہ ظہر کے وقت کی نماز ظہر میں پڑھتے ہیں, عصر کی نماز کے وقت عصر میں پڑھتے ہیں, لیکن افضل یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرتے ہوئے ظہر اور عصر جمع اور قصر دونوں کریں, اور اس کے بعد عبادت میں مصروف ہو جائیں. یہ مسجد نمیرہ ہے عرفات کے میدان میں, اس کا بعض حصہ عرفے کے باہر ہے, اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جس جگہ خطبہ دیے تھے کھڑے ہو کر, وہ جگہ عرفے کے باہر ہے. تو اس مسجد کو دو حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے, ایک حصہ وہاں لکھا ہوا ہے باقاعدہ کہ یہ حصہ عرفے کے میدان میں نہیں ہے, لہذا تم لوگ یہاں نہ ٹھہرو, باقاعدہ لکھا ہوتا ہے, اور پولیس بھی وہاں لوگوں کو نکالتی ہے وہاں سے. تو لہذا ایسی جگہ جا کر آپ مت رکیے اور اپنے حج کو خراب مت کیجیے گا, اپنے ٹینٹ میں رہے زیادہ بہتر ہے. جی ہاں, مغرب تک, سورج غروب ہونے تک رہنا ضروری ہے, مغرب پڑھنے کے بعد ہی نکلیں گے. جی ہاں, باقاعدہ وہاں اس طریقے سے نشانیاں لگائی گئی ہیں, عرفہ اینڈ بول کر اس کے حدود میں ہر جگہ لگائے گئے ہیں یہ نشانیاں, دیکھیے ہوتی ہے. عزا ایک ہی ہوگی, نماز دو ہوگی, نہیں عصر کے عزا دوبارہ نہیں ہوتا عرفہ کے میدان میں, عصر کے وقت میں عزا نہیں ہوتی ہے, ظہر کے وقت میں عزا دیتے ہیں, اور جی ظہر اور عصر دونوں نماز پڑھتے ہیں. جی ہاں, پہلے خطبہ ہوتا ہے اس کے بعد نماز ہوتی ہے, نج کے دن مغرب تک وہاں رہیں گے آپ, دیکھیے. اور لوگ ٹہلنے میں جو ہے یہ جبل الرحمہ ہے, نبی کریم صاحب نے فرمایا میں نے یہاں ٹہرا ہے, آپ لوگ کہیں بھی ٹہر سکتے ہیں, آپ نے بتایا عرفہ کا میدان سب ٹہرنے کی جگہ ہے, بڑا میدان ہے, کہیں بھی ٹھہر سکتے ہیں, کوئی مسئلہ نہیں. یہ سب جو ہے اس کے بعد یہ مزدلفہ ہے, مزدلفہ میں جا کر وہاں حاجی لوگ رات مغرب, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مغرب کے بعد وہاں سے آپ نکلے, اور وہاں جا کر مغرب کی تین رکعت اور عشاء کی دو رکعت, نو کی رات عرفہ کے میدان سے نکل کر آپ مزدلفہ گئے, اور وہاں جا کر آپ نے مغرب کی نماز تین رکعت اور عشاء کی دو رکعت آپ نے نماز پڑھی. وہاں پہنچنا ہم وہاں ملا کر پڑھ لینی چاہیے, عرفات میں مغرب نہیں پڑھیں گے, الا ہے کہ آپ بھیڑ ہو گئے, ٹائم ہو گیا, آدھی رات ہونے کے قریب ہے, آپ عرفات کے میدانی میں ہیں, ٹرافک اتنا زیادہ ہو گیا, تو آپ وہیں نماز پڑھ لیں, کیونکہ عشاء کی نماز کا وقت جو ہے صحیح قول کے مطابق آدھی رات تک کا وقت ہے, تو پڑھ لیں پہلے بہتر ہے. اس کے بعد جیسا کہ نو ذی الحجہ عرفات کا میں ذکر آ گیا, آپ 9 تاریخ کو عرفہ میں رہ کر مغرب کے بعد وہاں سے نکلیں گے, اور وہاں سے آپ مزدلفہ جائیں گے, مغرب اور عشاء کی نماز یہ مزدلفہ آپ دیکھ رہے ہیں, اور فجر نماز وہاں پڑھیں گے, کہاں پر, مزدلفہ میں فجر کی نماز پڑھیں گے. البتہ جن کے ساتھ عورتیں ہیں ان کو پرمیشن ہے کہ وہ اپنی عورتوں کو لے کر آدھی رات کے بعد نکل جائیں,
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے عورتوں کو بچوں کو بھیج دیا تھا لیکن خود نہیں گئے، لیکن آپ کے پورا ٹینٹ اور آپ کے ساتھ جو گروپ ہے وہ لوگ اگر بعد میں جا رہے ہیں تو بعد میں جائیے، لیکن اگر وہ لوگ پہلے ہی نکل رہے ہیں تو ان کے ساتھ نکل سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں ہے۔ فجر نماز پڑھنے کے بعد مزدلفہ میں دعا کرنا چاہیے، امام مالک نے کہا کہ واجب ہے، تھوڑی دیر وہاں دعا کرنی چاہیے، اور صبح ہونے کے بعد وہاں سے آپ نکلیں گے اور آپ وہاں سے جو ہے منا کی طرف جائیں گے۔ کنکری آپ کہیں بھی چن سکتے ہیں، مزدلفہ میں چنا تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 7 کنکری مارنے کے لیے، آپ کہیں بھی چن سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں، وہاں بھی چن سکتے ہیں، بعد میں راستے میں جاتے ہوئے بھی چن سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں۔ 10 تاریخ کو آپ جیسا کہ میں نے کہا فجر کی نماز مزدلفہ میں پڑھیں گے، مزدلفہ میں پہنچ کر تھوڑی دیر دعا کریں گے مزدلفہ میں، پھر وہاں سے نکلیں گے منا کی طرف جائیں گے۔ منا کی طرف جا کر آپ آخری جو جمرہ ہے اس کو کنکری ماریں گے۔ منا میں 10ویں تاریخ کو حاجی کے ذمے 4 کام ہوتا ہے، ایک تو کنکری مارنا، کنکری مارنے کے بعد قربانی دینا، قربانی دینے کے بعد بال بنانا، بال بنانے کے بعد مکہ جانا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طریقے سے کیا تھا، لیکن آپ آگے پیچھے کرتے ہیں تو کوئی حرج نہیں ہے، بہتر یہ ہے کہ آپ جو بینک ہے IDB بینک جہاں پر جو ہے وہ قربانی کے ٹوکن دیتے ہیں آپ ان کے حوالے کر دیں، یہ زیادہ بہتر ہے تاکہ آپ کو طرف سے ٹینشن ختم ہو جائے گا، اور کبھی بھی آپ اس کے بعد کر سکتے ہیں، آپ بس یہ ہے کہ کنکری مارنے کے بعد اپنے کپڑے بدل سکتے ہیں، یہی علماء کا فتویٰ ہے۔ کنکری مارے آخری شیطان کو، آخری جمرے کو، 7 کنکری مارنے کے بعد وہاں سے آپ اپنے بال بنا لیں، بال بنا کر غسل وغیرہ کرنے کے بعد اپنے سادے لباس میں پہن کر آپ جو ہے مکہ جائیں، اور مکہ جا کر طواف حج یا جس کو طواف افاضہ یا طواف زیارہ 3 نام ہے، کچھ بھی کر سکتے، وہاں جا کر طواف کر لیں، طواف کرنے کے بعد 2 چکر لگائیں، 2 رکعت نماز پڑھیں، جیسا کہ میں نے کہا ہر چکر کے بعد 2 رکعت نماز ہے، اور پھر اس کے بعد چونکہ آپ حج تمتع کر رہے ہیں آپ صحیح کریں گے، اگر آپ حج افراد یا حج قران کر رہے ہیں تو اگر صحیح کر چکے ہیں تو دوبارہ صحیح کرنے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ آپ احرامی کی حالت میں تھے۔ جی ہاں، نہیں نہیں نہیں، احرام کی حالت میں آپ نے سادے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خوشبو وغیرہ لگا کر جی غسل وغیرہ کر کے پاک صاف ہو کر خوشبو لگا کر آپ گئے طواف کرنے کے لیے، جی ہاں طواف حج ٹوکن، ہاں جی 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 ہاں، کوئی حرج نہیں، کوئی حرج نہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس دن صحابہ آ کر سوال کرنے کی، یا رسول اللہ مجھے معلوم نہیں تھا، میں نے اس کو پہلے کر دیا، میں نے بعد میں کیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی بھی اگر کہتا کوئی حرج نہیں، جاؤ کرو، کوئی حرج نہیں، آگے پیچھے کوئی بھی کرتا ہے، کنکری بعد میں مارا کوئی حرج نہیں، سمجھ میں آیا نا، طواف پہلے کر لیا کوئی حرج نہیں، کنکری مارنے سے پہلے، ہاں ترتیب، لیکن یہ ہے ترتیب کیا ہے، سب سے پہلے کنکری ماریں گے، کنکری مارنے کے بعد قربانی، اگر آپ ہاتھ سے دیں تو قربانی، پھر اس کے بعد بال بنانا، پھر اس کے بعد جو ہے پاک صاف ہو کر جانا، ہاں کوئی حرج نہیں، آپ کی قربانی 2 دن کے بعد ہو رہی ہے کوئی مسئلہ نہیں، انشاءاللہ آپ جو ہے آپ نے جو ہے آپ کو جو کرنا ہے کنکری مارنا ہے، بال بنانا ہے، پھر اس کے بعد وہاں سے آپ اپنے معمولی کپڑے میں پہن کر آپ جو ہے طواف کرنے کے لیے چلے جائیں گے، یا احرامی کی حالت میں جا رہے ہیں تو بھی کوئی حرج نہیں۔ اکثر حج تمتع کرتے ہیں، جو آخر میں جو جاتے ہیں بالکل ٹائم نہیں ہے ان کے پاس، تو ان لوگوں کو جو ہے اب احرام کھول کر پھر بیچ میں ٹائم نہیں رہتا ہے، سیدھے عرفات کو جانا ہوتا ہے، بعض لوگ 9 تاریخ کو پہنچتے ہیں، مثال کے طور پر اپنے سے جانے والے 9 تاریخ کو بھی پہنچتے ہیں، تو کیا کرتے ہیں وہ لوگ ڈائریکٹ عرفہ کے میدان میں چلے جاتے ہیں۔ اکثر لوگ آج 90% جو کرتے ہیں حج تمتع کرتے ہیں، جی ہاں جی ہاں، یہ سب دیکھیے مسائل جیسا کہ میں نے بتایا، یہ کنکری جو جمرات ہے جمرات کو مارتے ہیں، تو یہ دیکھیے کنکری جو مارنا ہے 7 کنکری ایک ساتھ ملا کر نہیں مارنا ہے، اگر کوئی 7 کنکری اٹھا کر ایک ساتھ مار دیا تو ایک کنکری کا حساب ہوگا، ایک ایک کنکری اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اس طریقے سے، اور کنکری میں معمولی چنے کے دانے کے برابر، پتھر نہیں اٹھانا چاہیے، چپل نہیں مارنا چاہیے، بعض لوگ سمجھ جاتے ہیں میں شیطان کو مار رہا ہوں، نہیں نعوذ باللہ، غلط، اور وہ کنکری جو ہے یہ دیکھیے یہ ہاؤس جو ہے نا، اللہ اکبر اللہ
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله صلى الله حي على الصلاة لا حول ولا قوة إلا بالله حي على الصلاة لا حول ولا قوة إلا بالله حي على الفلاح لا حول ولا قوة إلا بالله حي على الفلاح دسویں تاریخ کو جیسا کہ میں نے کہا کہ کنکری مارنا، قربانی دینا، بال بنانا اور پھر طواف حج اور سعی کرنا. اگر دسویں تاریخ کو طواف وغیرہ نہیں ہوا، گیارہویں کو کر سکتے ہیں، بارہویں کو کر سکتے ہیں، بعد میں بھی کر سکتے ہیں. آپ جو ہے مکہ چھوڑنے سے پہلے کبھی بھی کر سکتے ہیں، بھیڑ اگر ہے تو کوئی مسئلہ نہیں. اس کے بعد آپ کے ذمہ کام ہوتا ہے کہ گیارہویں کی رات منا میں رہیں، اور اس کے بعد گیارہویں کے دن سورج کے زوال ہونے کے بعد جب ظہر کا نماز کا ٹائم شروع ہوتا ہے اس وقت جا کر آپ جو ہے کنکری ماریں. مغرب تک مار سکتے ہیں، بلکہ علماء نے فتویٰ دیا رات تک بھی مار سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں. کنکری مارنا تین جمرات کو مارنا ہوتا ہے، تین جمرات کو. یہ صغرا ہے چھوٹا جمرہ، یہ بیچ کا جمرہ، یہ بڑا جمرہ. یہ جو ہے مکے سے قریب ہے، یہ مزدلفہ کی طرف ہے. عید کے دن سب سے یہ دونوں کو نہیں مارتے، دسویں تاریخ کو اس کو مارتے ہیں صرف، ٹھیک ہے نا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس میں ایک سنت ہے کہ آپ نے اس جمرے کو کنکریا مارتے ہوئے دائیں طرف رہ کر آپ نے مار کر آپ نے دعا کی تھی، اس کے دائیں طرف مارنے کے بعد دائیں طرف کھڑے ہوئے اور آپ نے قبلے کی طرف رخ ہو کر آپ نے دعا کی. اس کے بعد بیچ سات کنکریاں الگ الگ، اللہ اکبر اللہ اکبر. آپ جو ہے اپنی کنکریاں مار سکتے ہیں، آپ کے ساتھ عورتیں ہیں جو نہیں آ سک رہی ہیں تو اسی جگہ کھڑے ہو کر اپنی کنکریاں مارنے کے بعد ان کی کنکریاں مار سکتے ہیں. یہ نہیں کہ تینوں کو مارنے کے بعد اپنی طرف سے پھر آئے اپنے دوسروں کی طرف سے مارے، نہیں. سمجھا ہے نا. اس کے بعد دوسرا بیچ کا جو جمرہ ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہاں کنکری مارنے کے بعد سات کنکریاں آپ جو ہے بائیں طرف کھڑے ہو کر آپ نے دعا کی، اور تیسرا جمرے کو مارنے کے بعد آپ نے دعا نہیں کی، آپ چلے گئے، یہاں دعا نہیں ہے. سمجھ میں ہے نا. تو گیارہویں تاریخ اور بارہویں تاریخ کو اور کسی بھی فلور میں آپ کر سکتے ہیں، آج کل تین چار فلور بنائے ہیں، آپ کہیں بھی کر سکتے ہیں. اور اگر آپ کو بارہویں تاریخ کو حج سے فارغ ہو جانا ہے اور منا سے نکل جانا ہے تو سورج غروب ہونے سے پہلے نکل جانا چاہیے. اگر بارہویں کے دن سورج غروب ہو گیا، آپ منا ہی میں ہیں، تو رات گزار کر دوسرے دن کنکری مار کر ہی جانا ہوگا، تیرہویں دن بھی، اور وہ زیادہ افضل ہے جیسا کہ میں نے بتایا. یہ تین جمرات کی تصویر آپ کے سامنے دیکھ رہے ہیں. اس کے بعد اب یہ سب کچھ ہونے کے بعد ایک ہی ذمہ آپ کے رہ گیا ہے، طواف وداع. گیارہویں دن بارہویں دن منا میں رہیں گے، گیارہویں رات پھر گیارہویں دن کنکری مارنا، بارہویں رات پھر کنکری مارنا، یہ واجب ہے. اور اگر آپ تیرہویں دن بھی رات میں رہے تو تیرہویں دن کنکری مار کر ہی وہاں سے نکلیں گے، ٹھیک ہے. اب اس کا حج کا آپ ختم ہو گئے، تقریباً پورے کام ختم ہو گئے،
صرف یہ کیا ہے کہ آپ مکہ چھوڑنا جا رہے ہیں, اپنے سفر بٹے بستی کو سفر کرنا چاہ رہے ہیں, تو طواف ودا کر لیں گے, طواف ودا کر لیں گے. اگر کوئی طواف حج نہیں کر پائے آخری وقت تک اور ان کا سفر قریب ہے, تو طواف ودا اور طواف حج دونوں کی نیت کر کے ایک ہی طواف کر سکتے ہیں. دو نیت اور ایک طواف, دونوں کی نیت کر لیے اور ایک طواف کر کے وہ بستی سے مکے سے نکل گئے, اور طواف کے بعد اگر انہوں نے صحیح نہیں کیے تو صحیح کر کے وہ نکلیں گے. اور اگر کوئی عورت طواف حج کر چکی ہے, طواف افاضہ کر چکی ہے, مکے میں ابھی چند دن اس کے باقی ہیں, اس کے بعد اس کو حیض آ گیا, طواف ودا کے موقع پر اس کو حیض آ گیا, حیض کی شکایت میں ہے, تو اس پر کوئی حرج نہیں ہے. صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا کو یہ واقعہ پیش آیا, سب کچھ کرنے کے بعد جب نکل رہے تھے اور طواف ودا کا جب حکم دیا, اور طواف ودا یہ حج کے تعلق سے ہے میرے بھائیو, عمرہ جب الگ سے عمرہ جب کرتے ہیں ہم تب اس کے لیے طواف ودا کا حکم نہیں ہے, حج کے لیے ہے, حج کے لیے ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم نے طواف حج کر لیا, کہا کر لیا, چلو نکلو. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لے کر نکلے, اور جیسا کہ میں نے کہا اگر کوئی عورت جی اس کا طواف حج باقی ہے اور اگر منسس کی حالت میں ہے اور اس کا سفر حج قریب ہے, سفر اس کا قریب ہے, تو وہ اسی حالت میں پاک صاف ہو کر کر سکتی ہے, کوئی حرج نہیں ہے. ہاں ہاں, دوا مل رہی ہے, اگر سائڈ افیکٹ نہ ہو, پریشانی نہ ہو, تو استعمال کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے. علماء نے فتویٰ دیا ہے کہ اپنے پیریڈ کو جو ہے پوسٹ پون کرنے کے لیے اگر وہ کر رہی ہیں تو کوئی حرج نہیں ہے. یہاں جو ہے اس کے بعد مدینہ جانا حج کا ایک رکن نہیں ہے میرے بھائیوں, یعنی مدینہ نہیں گئے تو جو ہے ہمارا حج پورا نہیں ہوتا, ایسا نہیں ہے. لیکن چونکہ وہاں تک جا رہے ہیں اور مدینے میں مسجد نبوی میں نماز پڑھنا جی یہ 1000 نماز پڑھنے کے برابر ہے, جبکہ مسجد حرام میں نماز پڑھنا 1,00,000 نماز پڑھنے کے برابر ہے. یہ حدود حرام کی علامت ہے, یہ حرم کی حدود ہیں, حرم کا جو حدود ہے بہت بڑا ہے, بہت بڑا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو حد متعین کی ہے, اور یہ باؤنڈری آف حرم ہے جہاں پر جو ہے نان مسلم کو آنے کی اجازت نہیں ہے, اور یہاں سب جو اس طریقے سے نشانیاں لگائی گئی ہیں کہ لمٹ آف حرم بول کر, یہ آپ دیکھ رہے ہیں غار حرا, تاریخی مقامات ہیں, یہاں سب لوگ جا کر چڑھ کر پتہ نہیں کیا کیا سب, ضرورت عبادت میں رہیے جی, بس دیکھنے کے لیے اگر قریب تک جاتے ہیں, ایک بار آئے ہیں تو کوئی مسئلہ نہیں, وہاں تک چڑھ کر اور جو ہے خامخواہ اس تکلیف اٹھانا, یہ سب زبل سور دیکھ رہے ہیں آپ جی. اسی طریقے سے کسوا بول کر ایک جگہ ہے جہاں پر کعبہ کے پردہ بنانے کی فیکٹری ہے, لوگوں کو وہاں جانے کا ٹائمنگ ہے, پرمیشن لے کر جا سکتے ہیں وہ, یعنی کس طریقے سے وہ لوگ بناتے ہیں یہ ساری چیزیں. یہ مسجد نبوی کی تصویر آپ دیکھ رہے ہیں, یہ جو ہے پرانی ترکی عمارت ہے, اور یہاں پر جو ہے باقاعدہ لکھا گیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد ان کے زمانے میں کہاں تک تھی, وہ آخری پلر میں جو ہے لکھا ہوا ہے ہذا حد مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم, کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد جو ہے یہاں تک تھی بول کر باقاعدہ وہ لکھے ہیں. اور وہاں ریاض الجنہ ہے جہاں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ہے کہ میرے گھر اور میرے ممبر کے درمیان جو حصہ ہے یہ جنت کے ٹکڑوں میں سے ایک ٹکڑا ہے, جنت کے ٹکڑوں میں سے ایک ٹکڑا ہے, یعنی جنت کا ایک ٹکڑا ہے. دنیا میں کیا کریں گے, ذکر و اذکار, قرآن کی تلاوت, نماز وغیرہ پڑھنا, عورتوں کے لیے مخصوص اوقات ہیں صبح شام, وہاں جا کر نماز پڑھ سکتے ہیں. یہ دیکھیے یہاں لکھا, اس طریقے سے لکھا ہوا ہے, یہ دیکھیں ہذا حد مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم, مسجد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو لمٹ تھی مسجد یہاں تک تھی بول کر اس لائن میں جتنے پلر ہیں سب پر لکھا ہوا ہے. جہاں پر مسجد کے اندر جو چھتری ہے نا اس سے پہلے کا حصہ وہاں تک. یہ مسجد قبا ہے, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت جو کریں گے آپ جو ہے باب السلام سے داخل ہوں گے, لوگ جسے آتے ہیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کے برابر جو جگہ ہے وہاں کھڑے ہو کر الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ, یہاں قریب میں ہیں تو پڑھ پڑیں گے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کے پاس کھڑے ہو کر الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. علماء نے کہا اگر اس سے بڑھ کر اگر کچھ کہنا ہے تو یہ کہہ سکتے ہیں لقد ادیت الامانہ بلغت الرسالہ وادیت الامانہ وجاہدت فی اللہ حق جہادی, اے اللہ کے رسول آپ نے اللہ کے پیغام کو پہنچا دیا, اللہ نے جو امانت دی تھی اس کو آپ نے پہنچا دیا, اور اللہ کے دین کے حق میں جو آپ نے کافی محنت کی, گویا ہم یہ گواہی دے رہے ہیں. یہ کہنا چاہیں تو کہہ سکتے ہیں, کوئی حرج نہیں ہے.
لیکن اگر کوئی دعا کرنا چاہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قبر کی طرف متوجہ ہو کر نہیں, قبلے کی طرف متوجہ ہو کر دعا کرنی چاہیے. جی ہاں, اسی طریقے سے اس کے بعد ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, السلام والصلاۃ والسلام علیک یا ابا بکر, جی یا السلام علیک یا ابا بکر, اسی طریقے السلام علیک یا عمر یا امیر المؤمنین عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ, اس طریقے سے سلام کر کے وہاں سے نکل جائیں گے. یہ طریقہ ہے سلام کرنے کا. مسجد قباء نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہفتے میں ضرور ایک مرتبہ جاتے تھے, کبھی چل کر کبھی پیدل جاتے تھے, اور جا کر وہاں دعا کر نماز پڑھتے تھے. اور حدیث میں آتا ہے اگر کوئی شخص وضو کر کے مسجد قباء جاتا ہے اور دو رکعت نماز پڑھتا ہے تو اس کو عمرے کا ثواب ہے. تو وہاں جانے سے پہلے آپ وضو کی حالت میں جائیے اور دو رکعت جا کر وہاں نماز پڑھیے. یہ مسجد قباء ہے. یہ جو ہے بقی قبرستان ہے جو مسجد نبوی کے بائیں حصے میں ہے, اور یہاں صحابہ کے اور امہات المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, امام مالک وغیرہ رحمہ اللہ کے قبور ہیں, اور وہاں جا کر جو ہے ان کے حق میں دعا کریں. وہاں مانگنے کے لیے نہیں جانا چاہیے بلکہ وہاں دعا کرنے کے لیے جانا چاہیے, یہ مشروع ہے. عورتیں البتہ قبرستان کی زیارت نہیں کریں گی. اور اسی طریقے سے شہداء احد, وہاں بھی جا کر آپ ان کے حق میں دعا کریں, السلام علیکم یا اہل الدیار من المؤمنین والمسلمین, یغفر اللہ لنا ولکم, انتم السابقون ونحن ان شاء الله بكم لاحقون, نسال الله لنا ولكم العافيه. قبرستان جانے کی جو دعا ہے یہ دعا وہاں جا کر پڑھیں گے. یہاں پر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ اور جو 70 صحابہ شہید ہوئے تھے ان کی جو ہے یہ قبرستان ہے, جو مسجد نبوی سے تقریباً 1-2.5 کلومیٹر فاصلے پر ہے. یہاں قرآن پرنٹنگ پریس کمپلیکس ہے جو کروڑوں کی تعداد میں یہاں قرآن چھپتے ہیں اور پوری دنیا میں تقسیم ہوتے ہیں. یہ اس کو بھی آپ جو ہے دیکھ سکتے ہیں. مسجد نبوی سے تقریباً 20-25 کلومیٹر فاصلے پر ہے یا اس سے کم میں کچھ ہے. یہ سب جو ہے وہاں پرنٹنگ پریس کا ہے. مسجد نبوی کے ساتھ ہی اسماء حسنا ایک ایگزیبیشن ہے قبلے کی طرف, بہت بہترین ایگزیبیشن ہے. آپ لوگ جا کر دیکھیے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بھی, سیرت کے بارے میں بھی ایگزیبیشن ہے, اور اللہ تعالیٰ کے ناموں کے بارے میں بہت سارے معلومات آپ کو ملیں گے اور اس سے آپ کو فائدہ ہوگا. مسجد قبلتین ہے, ایک تاریخی جگہ ہے, یہاں جا کر نماز پڑھنے کا کوئی ذکر نہیں ہے. لوگ کیا کرتے ہیں, جہاں جہاں بھی دیکھتے ہیں وہاں جا کر نماز پڑھتے ہیں. نہیں, قبلتین کیا ہے, اس مسجد میں لوگ جو ہے عصر کی نماز پڑھ رہے تھے بیت المقدس کی طرف, اور ان کو معلوم نہیں ہوا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو آج جبریل امین نے قبلہ بدلنے کا حکم دیا. تو یہ لوگ جو ہے اس طرف بیت المقدس کی طرف, جو کہ بالکل اپوزٹ ڈائریکشن ہے کعبے کے, بالکل اپوزٹ ڈائریکشن, وہاں نماز پڑھ رہے تھے. جاتے ہوئے صحابی نے کہا ابھی ابھی میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھ کے آیا ہوں, قبلہ جو ہے کعبے کی طرف ہو گیا ہے. تو فوراً امام صاحب اور جتنے مصلی تھے سب کے سب جو ہے اپنا ڈائریکشن بدل لیے, نماز ہی کی حالت میں. نماز کا پہلا حصہ بیت المقدس کی طرف ہوا اور دوسرا حصہ ان کا کعبے کی طرف ہوا. وہ آج جو ہے دو قبلوں کے نام سے یہ مسجد جو ہے مشہور ہے, اور وہاں یہ چیز لکھی گئی ہے. تو یہ ساری باتیں تھیں جو اہم باتیں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے حج کو قبول فرمائے, آپ کی دعاؤں کو قبول فرمائے, آپ کی عبادتوں کو قبول فرمائے, امن اور سلامتی کے ساتھ آپ لوگوں کو لے جائے اور سارے حاجیوں کو لے جائے, اور امن و سلامتی کے ساتھ اللہ تعالیٰ ان کو اپنے گھر واپس لوٹائے. آمین یا رب العالمین. یہاں ایک سوال ہے, آفٹر طواف ویل صلاح پریئنگ ان مقام ابراہیم اف مین پرے نیکسٹ ٹو اس از اٹ الو؟ نہیں, دیکھیے ایسی جگہ عورتوں کو ایسی جگہ نماز پڑھنی چاہیے جہاں پر مرد نہ ہوں. جی مرد نہ ہوں, مردوں سے ہٹ کر جو ہے عورتوں کے ایریے میں نماز پڑھیے, اس کا خیال رکھیے. آج کل کیا ہوتا ہے کہ عورتیں مردوں کا خیال نہیں کرتی ہیں اور طواف کرتے ہوئے ایک دوسرے کے ساتھ ٹکر لگانا یہ سب نہیں, عورتیں جو ہے بالکل الگ ہو کر طواف کرنے کی کوشش کریں. کبھی کبھی مجبوری ہو جاتی ہے, بھیڑ اتنی جمع ہو جاتی ہے آدمی مجبور ہو جاتا ہے, یہ الگ مسئلہ ہے, لیکن عام حالات میں آدمی کو ایسا نہیں کرنا چاہیے. دوسرا سوال ہے, ویل ان پرفارمنگ حج واٹ ٹو, ہاں جی وہی میں نے کہا کہ اگر حیض کی حالت میں اگر ہیں تو ایسے حیض کی حالت میں حج کا جو کام ہے سارا کام کریں گے, وہ منا جائیں گے, عرفہ جائیں گے, مزدلفہ جائیں گے, سب جگہ کریں گے, صرف طواف نہیں کریں گے اور جو ہے نماز نہیں پڑھیں گی. صحیح تو طواف کے بعد ہی ہوتا ہے, یہ دو کام نہیں کریں گے, باقی جو ہے سارا کام کریں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو حسن عمل کی توفیق عطا فرمائے. IRGC کے ویب سائٹ میں حج کا طریقہ
جو باقاعدہ ریکارڈڈ موجود ہے وہاں جا کر دیکھ سکتے ہیں. ویسے ایپ بھی ہے حج اور عمرہ کے لیے, وہ اسٹیپ بائی اسٹیپ حج کے نام سے عمرہ کے نام سے آپ اس سے بھی جو ہے فائدہ اٹھا سکتے ہیں انشاءاللہ. ہاں یہ سب ویب سائٹ میں ہے پورا پورے ڈیٹیل کے ساتھ ہے الحمدللہ. بس بس استباء میں جو ہے باقی ٹائم پر سب جو ہے نماز جی ہاں بالکل پورے طریقے سے پہننا چاہیے, عرفات میں بھی سب جگہ پر. جی جزاک اللہ خیر. سبحانک اللہ وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.